बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदेद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। होपफुली आप सब खैरियत से होंगे। मेरे साथ हैं अशफाक इसाक सत्ती, मैं सदफ अब्दुल जब्बार। ज़ाहिर है हमारे शो में बहुत सारे इशूज़ हैं जो मुल्की सियासत, मुल्की मामलात, मुल्की मईशियत और आपकी सेहत से मुतालिक बहुत सारे इशूज़ को कवर करते हैं, लेकिन इंटरनेशनली भी बहुत कुछ हो रहा है। और अगर हम इसराइल और फ़लस्तीन में जो इस वक्त मामला चल रहा है उसको देखें तो हसन नसरुल्लाह हिज़्बुल्लाह के जो सरबराह जिन्हें शहीद किया गया, उनके बाद जो नए सरबराह जो मुकर्रर हुए थे, इसराइली वज़ीर दिफ़ा ने उनकी तस्वीर लगाकर बाकायदा तौर पर यह लिखा है कि अब इनका भी खात्मा कर दिया जाएगा। सो दिस इज़ हाउ द अप्रोच ऑफ इसराइलीज़ टुवर्ड्स द फ़लस्तीन एंड हिज़्बुल्लाह। अच्छा, बेसिकली अब वैसे जिस तरीके से हमने माजी में देखा, अभी रिसेंटली क़यादत को हटाने का सिलसिला जारी है। हसन नसरुल्लाह के बाद जो जिन्होंने सरबराही संभाली थी वो नहीं, उससे पहले एक और साहब थे सफ़ीउद्दीन, उनको भी शहीद कर दिया गया। अब एक और सरबराह हिज़्बुल्लाह के आए हैं। अच्छा, वो जो थे वो 94 से उनको किया जा रहा था, तैयार किया जा रहा था ताकि वो सरबराही संभाल सकें, और फिर उनको भी शहीद कर दिया गया। और अब ये तीसरे सरबराह आए हैं जो कि हिज़्बुल्लाह की क़यादत संभालेंगे, और उनके बारे में भी जिस तरह से सदफ ने फरमाया कि उनको भी धमकी दे दी गई है, दैट इज़ वेरी कंसर्निंग। नो वे कि आप ये सोचें कि इसराइल ने किसी भी किस्म के पीस की तरफ जाना है या सीज़ फायर की तरफ जाना है। सो दिस इज़ हाउ दे हैव द अप्रोच। सीज़ फायर के लिए दूसरी क़ुव्वतें, आलमी ताकतें काम करती हैं। आप ये देखिए कि हमास के जो सियासी विंग के सरबराह थे उनको शहीद किया गया, इस्माइल हानिया साहब को, जो कि वज़ीर आज़म भी रहे थे। उसके बाद आके नए सरबराह आए याहिया सिंवार, उनको भी किस तरीके से शहीद किया गया। तो बहरहाल ये आप देखें कि आलमी ताकतें इस मामले पर बिल्कुल लब खामोश हैं। ज़ाहिर है अब देखना है कैसे मामलात आगे बढ़ते हैं। लेकिन पाकिस्तान में जो एक बड़ा मसला था वो कल हम डिस्कस कर रहे थे, आज उसमें थोड़ी बहुत बेहतरी आई है। थोड़ी बेहतरी है कि कल लाहौर टॉप पे था, आलूदा तरीन शहरों में, आज नंबर 3 पे है। लेकिन हम ओवरऑल वेदर की ज़रा बात कर लेते हैं, क्योंकि कराची वाले तो बस इंतज़ार ही करते रहते हैं कि कब गर्मी ख़त्म होगी, कब सर्दी आएगी। और हमें बताया जा रहा है कि नवंबर में भी ऐसा नहीं होने वाला है, यानी नवंबर के फर्स्ट वीक और फर्स्ट 10 डेज आप भूल जाएं कि यहाँ कोई सर्दी आएगी। तो मुल्क के जो बालाई इलाके हैं वहाँ पे तो बर्फ़बारी पड़ना शुरू हो गई है। सो कैन यू इमेजिन के एक ही मुल्क में दो तरह के वेदर इस वक्त जो है वो। दैट इज द ब्यूटी ऑफ पाकिस्तान। आप ये देखिए कि एक जानिब एक्सट्रीम ये है कि मानसेरा के बालाई इलाकों में बर्फबारी हो रही है, ये खूबसूरत दिलकश नज़ारे आप देख रहे हैं, ये कोई फाइल फुटेज नहीं है, दैट इज़ द रियलिटी। इस वक्त ये सिचुएशन है। और दूसरी जानिब आप देखें कि बाबूसर टॉप की अगर बात करें तो वहाँ पर 1 फुट तक बर्फ पड़ चुकी है और ट्रैफिक को आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है। फिर इसके साथ साथ गिलगित, चिलास और स्कर्दू जाने वाले रास्तों को बंद किया गया है, जबकि सयाहों को बटाकुंडी के मुकाम से वापस जाने का कह दिया गया है कि भाई हाथ होला रखो, सब्र करो, जब बर्फबारी रुक जाएगी, जब रोड क्लियर होंगे फिर आप आ जाना। अच्छा, फिर उसके साथ साथ दयामिर के बालाई इलाकों में भी मौसम सरमा की पहली बर्फबारी हो चुकी है, जिसके बाद ठंड में इजाफा हो गया है। कालाम में बर्फबारी से वादी की खूबसूरती बढ़ गई। और अगर आप बात करें, जो महकमा मौसमियात हमें बता रहा है कि इस्लामाबाद हो, केपी, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर में बादल बस तैयार हैं बरसने के लिए, और पहाड़ों पर बर्फबारी, मैदानी इलाकों में जालाबारी का भी इम्कान है। सो ये प्रेडिक्शन है महकमा मौसमियात की। तो ज़रा हम कुछ मानसेरा की सूरत हाल जान लेते हैं कि वहाँ के जो मैदानी इलाके हैं बारिश, जबकि बालाई इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला भी शुरू हो गया है, जिससे हम ये कह दें कि बाकायदा अब मौसम सरमा का आगाज़ हो गया है। तो इसी हवाले से ज़रा सूरत हाल पर मज़ीद बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है मानसेरा के मैदानी और बालाई इलाकों की सूरत हाल जानने के लिए ताहिर शहजाद तनोली। ताहिर, ज़रा बताइएगा, ज़ाहिर है पहले तो हम प्रेडिक्शन सुन रहे थे कि कब सर्दी आएगी, बहरहाल सर्दी का आगाज़ हो गया है, तो हाउ इज़ इट वेदर ओवर देयर? जी बिल्कुल, गुज़श्ता रात से गरज चमक के सारे में शुरू होने वाली बारिश का सिलसिला जो है वक्त से अब भी जारी है, जबकि बलाई इलाकों कोंश वैली, सिरन वैली और कगान वैली के पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला भी जारी है। बात की जाए बुलंद तरीन सियासी मकाम बाबूसर टॉप के, वहाँ पे शदीद बर्फबारी का सिलसिला अब भी जारी है और 1 फुट तक बर्फ़ रिकॉर्ड की जा चुकी है, जिसकी वजह से न सिर्फ मानसेरा इंतजामिया बल्कि गिलगित बल्तिस्तान इंतजामिया ने बाबूसर टॉप के रास्ते गिलगित बल्तिस्तान और शुमाली इलाकाजात आमदोरफ्त के लिए ट्रैफिक को आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया है। बलाई इलाकों में बर्फबारी की वजह से मानसेरा के जो मैदानी इलाके हैं यहाँ भी शदीद सर्दी की लहर दौड़ चुकी है और ये कहा जा सकता है कि मौसम सरमा का बाकायदा आगाज़ हो चुका है। महकमा मौसमियात की जानिब से आइंदा 24 घंटे के दौरान मैदानी इलाकों में बारिश, जबकि बलाई इलाकों में बर्फबारी का सिलसिला जारी रहने का इम्कान जाहिर किया गया है।
जी क्या खूबसूरत मंजर है, छतरी लेके खड़े, कहाँ खूबसूरत ठंडा मौसम, अपर्स जैकेट्स और कहाँ गर्मी का ये हाल। हम तो तरस ही जाते हैं कि जो मौसम सरमा के मलबूसात होते हैं ना उसको पहने, उसका एक अलग ही लुक आता है, लेकिन वो वहाँ घर पर में रखे रह देखें जाते हैं। हाथ धोना, उसके लिए पानी गर्म करना, वुजू करने के लिए पानी गर्म करें, फिर 10 तरह के मसाइल अलग होते हैं, तो वहाँ पर तो एक अलग ही सिलसिला है। आप सोचिए बुजुर्गों को बड़ी दिक्कत होती है, इवन ये कि बच्चों के लिए बड़े मामलात मुश्किल होते हैं। और ख़ासतौर पर कल हमने वेदर से रिलेटेड जो मौसम के असरात, स्ट्रोक या इवन ये कि नमूनिया वगैरह की सूरत में हो सकते हैं, उसके लिए भी बड़ी एहतियात की ज़रूरत है। अच्छा, वादी स्वात की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी भाई ठंड में हो गया है इजाफा। पहाड़ों पर बर्फबारी जारी है, जबकि मैदानी इलाकों में होने वाली बारिश ने सर्दी में इजाफा कर दिया है। और ऐसे में सयाहों की बड़ी तादाद जो कि एंजॉय करने के लिए कालाम पहुँच गई है। ये सयाह काम नहीं करते क्या? ये देखिए, हर सयाह नहीं तो कुछ बाहर से भी सयाह आए हुए होते हैं, और कुछ लोग ये जो होते हैं वो अपनी एनुअल लीव अवेल करते हैं साल के आखिर में। सो ये वो वाले सयाह ऐसा होता है। हाँ, अच्छा ठीक है, तो इस पर शहजाद आलम हमें मजीद बता रहे हैं। जी बिल्कुल, स्वात में सर्दी का आगाज़ हो चुका है और रात भर मिंगवरा शहर में बारिश और बाला इलाकों में भी बारिशों के बाद मौसम निहायत ही सर्द हो गया। गुज़िश्ता रात कालाम के पहाड़ों पर होने वाली बर्फ़बारी के बाद वहाँ पर सर्दी की शिद्दत में काफ़ी हद तक इजाफा हो गया और मुकामी लोगों ने गर्म मलबूसात का इस्तेमाल शुरू कर दिया। बाला इलाकों में होने वाली बर्फ़बारी देखने के लिए मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से बड़ी तादाद में सयाह जन्नत नज़ीर वादी कालाम पहुँच गए और उन्होंने बाला इलाकों में डेरे डाल दिया। इस वक्त भी मिंगवरा शहर में गहरे बादल छाए हुए और रात भर वक्फे वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी रहा, जिसकी वजह से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया और सवात में सर्दी आ चुकी है, जिसको देखने के लिए मुल्क भर से बड़ी तादाद में सयाह जन्नत नज़ीर वादी पहुँच गए और जन्नत नज़ीर वादी की रौनकों में इजाफा हो चुका है। अच्छा, ये तो छोटे छोटे सयाह भी हैं, यानी कि बच्चा पार्टी भी गई हुई है वहाँ पर और महसूस हो रही है, तो इसका मतलब फैमिली टाइम भी है यहाँ पर और बड़ी तादाद में पहुँचे हुए हैं स्वात में। तो बड़ी एंजॉय करें जी, अगर मौका है, दस्तूर भी है, रिवायत भी है, तो आप करें एंजॉय। अब क्या कर सकते हैं, जिस चीज़ को मौका मिल रहा है, बिकॉज ये चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। आई थिंक इसमें कराची वाले भी होंगे, वो यहाँ की गर्मी से भाग भाग के बालाई इलाकों की जाहिर है कराची की जो गर्मी है उसकी वजह से। पंजाब का जरा हम जिक्र कर लेते हैं, क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा नजर पंजाब। आज आपको पता है पंजाब असेंबली का खुसूसी इजलास हो रहा है स्पेसिफिकली ऑन स्मोक, यानी स्मोक के हवाले से बाकायदा तौर पर वहाँ पर बहस की जाएगी, डिस्कशन की जाएगी। तो लाहौर में भी हम देख रहे हैं कि जो है वो सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। लोगों से कहा जा रहा है घरों से बाहर ना निकलें, एक चीज़ मुझे समझ नहीं आई सदफ, कल परसों तक 600-700 था, अब ज़ाहिर है कोई हंगामी इक़दाम नहीं किए गए। इस वक्त अगर मैं AQI रैंकिंग्स की बात करूं थोड़ा सा, तो इस वक्त जो मजमूई रैंकिंग है, दिल्ली इज़ एट नंबर 1 290 के साथ, लाहौर दूसरे नंबर पर है इस वक्त, यानी कि जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ 218। बगदाद इराक तीसरे नंबर पर है और फिर उसके बाद बांग्लादेश है, फिर उसके बाद 5वें पे मुंबई है। कराची इस लिस्ट में नहीं है, वर्ल्ड रैंकिंग की लिस्ट में नहीं है। तो मैं ये हैरान इस एतबार से हो रहा हूँ कि ये क्या वजह है कि अचानक ये टिल्ट हो जाता है एकदम, कि अचानक रैंकिंग्स चेंज हो जाती हैं। आई थिंक ये हमें ज़ाहिर है इस पर हम एक डिटेल जब सेगमेंट करेंगे तो मोर देन दैट, जितना अभी तक अंडरस्टैंडिंग है इसकी, कि एक दिन 700 और एक दिन जो है 290 समथिंग। जी 290। तो ये बड़ा डिफरेंस है, और ये डिफरेंस क्यों है? अगर ये डिफरेंस काम कर रहा है तो उसकी वजह क्या है? ये अप्रोच क्या ऐसे अवामिल हैं जिनका अभी तक साइंसदान पता नहीं चला पा रहे, कि हम वर्ल्ड एयर क्वालिटी तो बता रहे हैं लेकिन ये नहीं जान पा रहे कि आखिर किस वजह से हो रहा है। अच्छा, मैं पाकिस्तान के शहरों की बात करूं ना, तो आप ये देखिए कि 258 इस वक्त पेशावर का है, यानी कि पाकिस्तान के शहरों में पेशावर इज़ एट द टॉप, और कराची का निस्बतन बहुत बेहतर है इस वक्त एयर क्वालिटी इंडेक्स। इस्लामाबाद का इज़ लेस देन 100, 86 है। तो मेरे लिए बड़ी अच्छी बात है कि ये खुशगवार बात है कि अगर ये है तो। बहरहाल चलें, तो कराची इसकी बात कर रहे थे हम। इससे पहले कराची में मैं जैसे पहले भी कह रही थी कि बाकी मुल्क में सर्दी है, बल्कि बर्फबारी शुरू हो गई है, बारिश बरसने का इम्कान है, लेकिन कराची में गर्मी ऐसी नहीं पड़ रही जिसे आप मॉडरेट कहें। कराची में जो गर्मी पड़ रही है उसका पारा कहीं 36, कहीं 37, कहीं 38 इस तरह बताया जा रहा है। फील्स लाइक तो 40, 42, 43, हालांकि ह्यूमिडिटी कम है, लेकिन उसके बावजूद भी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा है। और ये समझ से बालातर है कि आप किस तरीके से ये अपने मामलात को मैनेज करें, क्योंकि पूरे मुल्क का हाल अलग और कराची का हाल अलग। तो अल्लाह ताला रहम फरमाए। यहाँ तो आटा भी महंगा है सबसे ज़्यादा।
ہاں جی اس کو وہ کیا پہ ٹرانسپورٹیشن چارجز ہوتے ہیں, سارے چارجز لے لو ہم سے. میں کہتا ہوں ہمیں جا کے نا وہ پورٹ پہ ہمیں بھی ٹیکس لگانے شروع کر دینے چاہیے. چلیں جی, اچھا بہرحال اب تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے. اور اپر اورزئی کا علاقہ ہے ڈبوری بادان قلعے, وہاں پر گزشتہ روز انسداد پولیو ٹیم پر دہشت گردوں کے حملے میں 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے. اچھا, یہ 28 تاریخ سے 3 تاریخ تک یہ پولیو کی ایک بار پھر سے مہم شروع ہوئی ہے, جس کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک بھر میں یہ جو لیڈی ہیلتھ ورکرز ہیں یا اس کے علاوہ جو کارکن ہیں جو کہ انسداد پولیو کی مہم میں شریک ہیں, اور ایسے میں ان کی سیکیورٹی کے لیے آپ یہ دیکھیے کہ پولیس اہلکار بھی جاتے ہیں. تو اب یہ ہے کہ اس کارروائی کے بعد پولیس نے کیا سرچ آپریشن اور 3 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا. کوئٹہ میں نیو سریاب سبی روڈ پر گاڑی پر فائرنگ کی گئی, اس دوران 4 افراد زخمی ہو گئے. اچھا, پھر بلوچستان کے ضلع, یہ مختلف علاقوں میں مختلف واقعات جو پیش آئے ہیں اس کے حوالے سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں. بلوچستان کا ضلع ہے پنجگور, اس کے علاقے پروم میں, یہ کل بھی ہم نے خبر دی تھی, مسلح افراد نے ڈیم پر کام کرنے والے اہلکاروں پر حملہ کیا جس میں 5 اہلکار جاں بحق ہو گئے. تو اب یہ ہے کہ صدر مملکت آصف زرداری نے پنجگور میں مسلح افراد کی فائرنگ کی مذمت کی ہے اور وزیر اعظم نے بھی اس حملے کی مذمت کی ہے. اب اس ساری صورتحال پر بات کر لیتے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں دفاعی تجزیہ کار بریگیڈیئر حارث نواز صاحب. تھینک حارث نواز صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے, خاص طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دہشت گردی کے جو واقعات ہو رہے ہیں یہ بڑے اس وقت پریشان کن ہیں, اور جو بلوچستان میں جو ہم دشمن سرگرم عناصر ہے وہ ایک بار پھر سر اٹھا رہے ہیں. آپ اس میں کوئی پیٹرن دیکھ رہے ہیں جو ریسنٹ جو واقعات ہو رہے ہیں, کوئی اس میں مماثلت ملتی ہے جو پچھلے واقعات ہوئے ہیں اس سے؟ صدر ایکچولی یہ آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے 1-2 سال میں بہت سرج ہوئی ہے, بہت زیادہ ہو گئی ہے اس میں, اور حیرانی یہ ہے کہ اس کو کس طریقے سے یہ کیا جا رہا ہے, دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ افغانستان میں امریکن جاتے ہوئے ان بڑنس پنجاب سے چھوڑ کے گئے ہیں, نیٹوین یونیورسٹی چھوڑ کے گئے ہیں. وہاں پر بھی سارے ٹیکس آرگنائزیشن کو ایک قسم کا وہاں پر سپورٹ کیا جا رہا ہے. آپ کے سامنے جو ایک کمانڈر نے سوڈا پڑا گیا تھا ایک فارج کا, تو اس نے کہا جی کہ انڈین ایمبیسی میں ٹی ٹی پی, اس کے بعد یہ آپ کا داعش, پی ایل اے, پی ایل ایف, مجید بریگیڈ, اور گیٹ ٹوگیدر دیر پلاننگ ہوتی ہے کہ پاکستان میں کیسے دہشت گردی کرنی ہے, پاکستان کو ڈسٹیبلائز کیسے کرنا ہے, اس کے ساتھ پھر آپ نے بلوچستان میں کیسے ایکٹیویٹیز کرنی ہے. آپ چائنیز کے خلاف دیکھ لیں, آپریشن کراچی میں ہو گئی کہ ہم کو مارے گئے ہیں. مقصد یہ کہ ٹیررزم, ہراسمنٹ, تاکہ سی پیک ہمارا کسی غلط نہ بن سکے, ہم اکنامک ترقی نہ کر سکیں. اچھا بہت حارث نواز صاحب, ایک بڑا اسٹیٹمنٹ میری نظروں سے گزرا تھا, وہ جو افغان ناظم الامور ہیں وہ یہ فرماتے ہیں کہ پاکستان کو سیکیورٹی ایشوز پر شکایات ہیں, ہم غیر ریاستی عناصر کی حمایت نہیں کرتے. فرسٹ ٹائم میں کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ افغانستان کی جانب سے سن رہی ہوں, تو ہم اس کو کس طرح انٹرپریٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, اگر آپ سپورٹ نہیں کرتے ہیں تو دین یو شوڈ ٹیک. آپ نے دوحہ ایگریمنٹ رہی ہے, آپ نے پوری دنیا سے کمٹمنٹ کی تھی کہ ہماری سرزمین کسی ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو استعمال نہیں کرنے دیں گے اگینسٹ اینی نیبرنگ اور کسی کنٹری کو. سو اگر آپ سپورٹ نہیں کرتے ہیں دین یو ٹیک آپریشن, ان کو وہاں پر ان کو ختم کریں. کیا کیپیسٹی ہے؟ آپ نے امریکن کا پش کر دیا تو پھر دے ہیو آل دی کیپیسٹی. اچھا, بات یہ کہ اگر امریکن کو پش کر سکتے ہیں تو آپ یہ ٹیرر کیوں نہیں نکال سکتے؟ ایپی سینٹر بنا ہوا ہے وہاں پر. آپ نے پاکستان آپ کے لیے کیا کچھ کرتا ہے. لیکن مجھے ایک بات بتائیں حارث نواز صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ کیا اس سے پہلے جو گورنمنٹ تھی طالبان سے پہلے اور اب طالبان کی حکومت ہے, تو ہم سمجھ رہے تھے کہ صورتحال ایز اپ ہوگی فار پاکستان, ان دا سینس کہ پاکستان نے جس طریقے سے آپ بھی مینشن کر رہے ہیں کہ دوحہ ایگریمنٹ ہو یا ویسے بھی ان کے امریکیوں کا انخلا ہو یا یہاں پر فیسیلیٹیشن, اس میں بڑا اہم رول پلے کیا. لیکن یہ جو کلوزنس ہے نظریاتی بھارت سے, نظریاتی اختلافات کے باوجود جو افغان گورنمنٹ کی وہاں پر سے انکلینیشن ہے وہ کیوں ہے, اور پاکستان سے دوری کی وجہ کیا دکھائی دیتی ہے آپ کو؟ دیکھیں, بیسکلی اگر آپ نے دیکھا ہو کہ افغان تو آپ نے کرکٹ میچ میں دیکھتے ہیں, سب جگہ دیکھتے ہیں. آئی ڈونٹ نو یہ جو ہے فورن ہاسٹائل انٹیلیجنس نے 5 دوروں میں کیا زہر بھرا ہوئی تھی کہ ہم, آپ دیکھیں آپ کے افغان ریفیوجیز ہم نے 30 تقریباً لاکھ یہاں پر مہمانداری کر دی. جی جی, 1.4 ملین جو ہے ریکگنائزڈ ہیں افغان ریفیوجیز, وہ ہم ان کو ریکگنائز کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ کو لاجسٹک سپورٹ دیتے ہیں, 1,000 دیتے ہیں, گندم, چینی, فرٹیلائزر, کون سی دنیا کی چیز نہیں ہے.
اور ہم اس سے زیادہ نقصان دہ چاہ رہے ہیں. ہم آپ سے ایک ہی چیز چاہتے ہیں کہ اپنی سرزمین آپ کسی ٹیررسٹ آرگنائزیشن میں ہمارے خلاف استعمال ہوں. آپ کے جب پکڑے گئے لوگ اس میں افغان نیشنل ہوتے ہیں, سارے امریکن صاحب کے ویپن ایمونیشن ہوتے ہیں, تو پھر آپ سپورٹ تو نہیں کریں نا. آپ ان کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں, پھر ان کو پش کریں. آپ ان کو پش کریں. پاکستان میں میک ہیل آف ہوتا ہے, اور اس کے بعد وہ سینڈوچ ہوں گے, ختم ہو جائیں گے. آپ دنیا میں آپ کا نام بھی ہوگا, آپ کو دنیا کی سپورٹ ملنے لگ جائے گی. آپ کی ریٹ آف گورنمنٹ پوری نہیں ہے, پولیٹیکل انکلوسیو گورنمنٹ نہیں ہے, جس سے آپ کو دنیا ریکگنائز نہیں کر رہی ہے. لیکن اب مجھے یہ بتائیے کہ اگر افغان گورنمنٹ کی ول بھی نہیں ہے اور کیپیسٹی کے آپ ایشوز کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے, لیکن پاکستان کو تو اس صورتحال سے بچنا ہے, تو پاکستان کیا اقدامات کر سکتا ہے, کیا کر سکتا ہے؟ دیکھیں, بات یہ کہ پہلے تو افغان سے طالبان کو کہا جائے کہ آپ اپنی سرزمین سے ان کو نکالیں, آپ دنیا میں بدنام ہو رہے ہیں. نمبر 2, پاکستان ہیز ٹو ٹیک سم پریونٹیو ایکشنز. ہمیں اگر وہ پتہ ہے کہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن کہاں کانسنٹریٹ کرتی ہیں, کہاں پر وہ ویپن ایمونیشن ڈم کرتے ہیں, کہاں پر وہ آرگنائزنگ تنظیم کرتے ہیں, جہاں پر وہ پلاننگ کرتے ہیں, سو وی شوڈ گو فار اسٹرائک. آپ سرجیکل اسٹرائک کریں. آپ دنیا میں جا کے دیکھ لیں, امریکہ کہاں سے کہاں جا کے کر رہے ہیں, اسرائیل کیا کر رہے ہیں. ہم اپنے ملک کو تباہ ہوتا دیکھ رہے ہیں, ہماری اکانومی تباہ ہو رہی ہے, ہمارے عوام کی جان مال کی حفاظت نہیں ہے, ہمارے ٹرک روزانہ شہید ہو رہے ہیں. لیکن اور سیکنڈ یہ کہ پوری قوم کو ساتھ کر عزم استحکام کی بات کی گئی جب چیف آرمی اسٹاف نے, ہم کیوں نہیں کرتے؟ واٹ از دا ریزن وائی دا ہول نیشنل پاور آف ایلیمنٹس آر گیٹ ٹوگیدر, تاکہ آپ انلیگل اسپیکٹرم آپ دیکھ لیں, نیشنل ایلیمنٹس بھی ساتھ ہوں, یونائٹڈ ہوں. لیکن حارث نواز صاحب, جو ایس سی او کانفرنس ہوئی تھی, پہلا جو اسٹیٹمنٹ ہمارے پرائم منسٹر نے جو اوپننگ انہوں نے ڈیبیٹ میں دیا تھا وہ یہی تھا کہ افغانستان کے جو حالات ہیں وہ پورے خطے کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں. ان کی مدد کی بھی انہوں نے وہاں پر بات کی تھی, انہیں ایڈ کی ضرورت ہے. تو اس طرح ان کنٹریز کو ہم آن بورڈ لے کے بھی کسی طرح کا پریشر کریٹ کر سکتے ہیں. صدر, یہ آپ کا بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے. لیٹ می ٹیل یو, اس لیے کہ ایس یو کنٹریز نے سب سے بڑی ہرڈل اکنامک پراسپیرٹی کی, ٹیررزم ختم کرنے کی, سیپریٹزم ختم کرنے کی, کہ افغانستان پیسفل ہو. اس کے لیے تمام ایس یو کنٹریز نے, یہ جتنے آپ سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں, رشیا, چائنا, ایران, they all have to sit together and make a joint strategy for security and law and order in these countries. اس کے لیے اپنی ایک سیکورٹی ہیڈ جو ہے ممالک کے, ایک بیٹھ کے جوائنٹ سیکورٹی اسٹریٹجی بنانی کہ ہم نے افغانستان کو کیسے اسٹیبل کرنا ہے. افغانستان اسٹیبل ہوگا تو ہماری کنیکٹیوٹی ہوگی سینٹرل افغانستان اینڈ دین بلوچستان اینڈ گوادر پورٹ, دنیا کی منڈی آپ کے پاس اویلیبل ہے. تو اس لیے یہ ممالک کے لیے بہت ضروری ہے. لیکن آئی نو کہ انڈیا از اے اسپوائلر. انڈیا کی پوری کوشش ہوگی کہ وہ اس کو کبھی کامیاب نہ ہونے دے, جیسے انہوں نے 7 کو کامیاب نہ دیا. وہ دنیا کی آرگنائزیشن امریکن کے ساتھ آپ کے سامنے 2+2 میں بھی وہ ممبر ہیں, I2UT میں بھی ہیں وہ. اس کے بعد یہ آپ یہ جو ساؤتھ چائنا سی میں بھی ان کو ضرورت ہے, چائنا کے خلاف یوز کر رہے ہیں, انڈیا کو پاکستان کے خلاف پراکسی استعمال کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزوں کی مالک کو بیٹھنا چاہیے. 4 نیوکلیر پاور ہیں, 2 ویٹو پاور والی کنٹریز ہیں. میک اے جوائنٹ اسٹریٹجی اینڈ فائنڈ اے سولوشن کہ افغانستان کو کیسے اسٹیبل کریں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ حارث نواز صاحب. ظاہر ہے یہ وہ ایشو ہے جس پہ بہت ڈیٹیل بھی گفتگو ہو سکتی ہے, لیکن بڑے امپورٹنٹ پوائنٹ انہوں نے ہائی لائٹ کیے. There has to be a solution. Else تو ہم کہتے رہیں گے اور وہ پھر چلیں جی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جلدی سے واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. اور اب یہ ہے کہ اللہ اللہ کر کے 26ویں ترمیم ہوئی, لیکن مولانا فضل الرحمان یہ کہتے ہیں کہ ملک نئے انتخابات سے ہی بچ سکتا ہے. آپ مطلب ذرا سوچئے کہ ابھی اتنی کنسنسس ہوا, اور ویسے تو انہوں نے حکومت کی بات نہیں کی, انہوں نے ملک کی بات کی. کنسنسس کا بھی انہوں نے بہت کچھ حوالہ دے دیا. انہوں نے 26ویں ترمیم کے حوالے سے جو کل انکشافات کیے بڑے حیران کن ہیں. مولانا صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جی اگر ہم 26ویں آئینی ترمیم کے لیے ووٹ نہیں دیتے تو حکومت نے 11 ووٹ خرید لیے تھے, چارج شیٹ کر دیا یہاں پر مولانا صاحب نے حکومت کو. کہتے ہیں ہم ووٹ نہیں دیتے تو بہت گندا مسودہ سامنے آتا. سو سن لیتے ہیں مولانا صاحب کیا کہہ رہے ہیں. اس کے بعد اگر ہم ووٹ نہیں دیں گے تو وہ جو انہوں نے اندر سے ممبران خرید لیے تھے, اور یہ فیکٹ ہے کہ خرید لیے تھے انہوں نے,
हमारे 8 वोटों की उनको जरूरत थी, वो 11 वोट खरीद चुके थे और उनको अपनी पनाहगाह में महफूज कर लिया था। अगर हम वोट न करते तो ओरिजिनल ड्राफ्ट से भी ज्यादा गंदा ड्राफ्ट आता और वो कामयाब हो जाता। अच्छा जी, तो ये आप ये देखिए कि ये सिचुएशन है। तो सुप्रीम कोर्ट में दूसरी जानिब जजेस की तादाद बढ़ाकर 23 करने की तैयारी है। इनिशियली जो आईनी पैकेज की बात की जा रही थी उसमें ये एक बड़ा की पॉइंट था, लेकिन फिर इसमें 26वीं अमेंडमेंट में इसकी बात नहीं की गई, बाकी मामलात निपटाए गए। तो बिल जो है इससे मुतालिक जुमे को कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। नई कानून साजी के हवाले से स्पीकर चैम्बर में अहम मुशावरती इजलास हुआ और फिर ये है कि JUIFA ने ये कहा कि न सिर्फ ये कि सुप्रीम कोर्ट में बल्कि हाई कोर्ट्स में भी जजेस की तादाद बढ़ाई जाए। आई थिंक ये वो इशू है जिस पे सारी जमातें मुत्तफिक होंगी कि जजेस की तादाद बढ़ाई जाए। अब बीच में ये खबरें आई कि 26वीं तरमीम के बाद आई नहीं, 27वीं तरमीम भी आएगी। अब इसमें जो सबसे पहले जो बयान सामने आया था मुस्तफ़ा कमाल साहब का आया था, तो MQM ने एक तरह इशारा दिया था कि वो बल्दियाती जो मामलात हैं, जो बल्दियाती क़वानीन है उसमें तब्दीली चाहते हैं, तो उसके लिए वो 27वीं तरमीम की तैयारी कर रहे हैं। तो MQM की तरमीम जो है उसके हवाले से कहा जा रहा है कि ऑन बोर्ड और राब्ते में है। इंशाल्लाह 27वीं आईनी तरमीम MQM की होगी। इस तरमीम का कोई टाइम फ्रेम तय नहीं हुआ, अब देखते हैं जी कब आएगी। जबकि PTI की बात कर लेते हैं, वो क्या फरमा रहे हैं? भाई बात यह है कि PTI का अपना इस पर नुक्ता नज़र है और वो ये कहते हैं कि इस मामले को हम नहीं छोड़ेंगे। और दूसरा ये है कि सलमान अकरम राजा साहब ये कहते हैं कि मंजूर नज़र जज बिठाने के लिए आइनी बेंच बनाया जा रहा है, हम इस आइनी तरमीम को चैलेंज करेंगे, जो भी अदालत हो केस लड़ना नहीं छोड़ेंगे। तो इस पर बात कर लेते हैं। इस वक्त हमारे साथ पीपल्स पार्टी के रहनुमा और मारूफ कानूनदान फारूक एच नाइक साहब, सेनेटर फारूक नाइक हमारे साथ है। थैंक यू सो मच सेनेटर फारूक साहब ज्वाइन करने के लिए। पहले तो बता दीजिए, मौलाना साहब ने इतना बड़ा हुकूमत को चार्जशीट कर दिया है कि 11 वोट खरीदे हुए थे, अगर हमने वोट नहीं देते तो फिर जो मुसव्वदा था वो पास हो जाना था। ये हमारी शमूलियत से ये मुसव्वदा पास हुआ, लेकिन ये बड़ा इल्ज़ाम है कि 11 वोट खरीदे हुए थे। तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ देखें जी, यहाँ तक सियासत का ताल्लुक है, वोट खरीदने का ताल्लुक है, इसके बारे में तो मैं कोई कमेंट नहीं कर सकता। मौलाना साहब को इल्म होगा कि वो कौन से 11 वोट थे जो कि खरीदे जा रहे थे। ना मैं इसका हिस्सा था, इसलिए ना मैं इसके ऊपर कोई कमेंट करना चाहता हूँ। मगर इतना मुझे इल्म है कि 26वीं तरमीम जो है 2/3 मेजॉरिटी के साथ, जैसे कि आइन कहता है उसके मुताबिक ये पास हुई। मौलाना साहब ने भी अपनी अमेंडमेंट्स दी जो उनका हक था, और ये मुशावरात के साथ ही आइन की तब्दीली होनी चाहिए, मुशावरात के साथ ही कानून साजी होनी चाहिए। और ये बहुत बड़ा अच्छा इकदाम हुआ मौलाना साहब की तरफ से भी और तमाम क्या कहते हैं जमातों की तरफ से। इतना बड़ा इल्जाम है तो आपको नहीं लगता कि मजीद चैलेंज हो सकता है मामला अदालत में? देखिए जी, जहाँ तक चैलेंज होने का ताल्लुक है, इन पॉइंट्स पर कोई चैलेंज नहीं होता। आइन जो चैलेंज होता है या कानून जो चैलेंज होता है वो इस बेसिस पर होता है कि ये बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ है। बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्या है? वो ये है कि पार्लियामानी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होनी चाहिए, फेडरलिज्म होनी चाहिए, इस्लामिक प्रोविजंस होनी चाहिए, और फंडामेंटल राइट्स की जो इन्फोर्समेंट है या फंडामेंटल राइट को खत्म नहीं करना चाहिए। यही ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन था। इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन हैज बिकम पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, आर्टिकल 2A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के नीचे। इसलिए जब कोई भी आईनी तब्दीली हो या कानूनी तब्दीली हो, इन 4 सतूनों को नजर में रखते हुए उनको कल अदम करार दिया जा सकता है। अच्छा, एक चीज ये फरमाइएगा, कोई अदर वजूहात की वजह से कल अदम नहीं हो सकते। अच्छा सेनेटर साहब, ये वैसे जिस गंदे मुसव्वदे का वैसे तस्करा कर रहे हैं मौलाना साहब अपने अल्फाज में, वैसे मुसव्वदा आपके जहन से गुजरा था कि उसमें था क्या ऐसा जिस जानिब वो इशारा कर रहे हैं? देखिए जी, जहाँ तक मैं वाइस चेयरमैन हूँ पाकिस्तान बार काउंसिल का, लॉ मिनिस्टर साहब ने जो वकला की कन्वेंशन हुई थी उसके अंदर हमें मुसव्वदा दिया था। उस मुसव्वदे के अंदर कुछ हमने भी तब्दीलियां की। हमारी सारी कमेटी बैठी, पाकिस्तान बार काउंसिल की एग्जीक्यूटिव कमेटी, और उन्होंने तब्दीलियां करके दी थी। इन्होंने कुछ और एडिशंस किए हैं, खास तौर पर सूद के ऊपर, जिसके ऊपर एक पहले था आइन में था कि एज सून एज पॉसिबल, उन्होंने उसको एक फिक्स टाइम कर दिया है, इसका 2028 तक इसको खत्म होना चाहिए। और जो चीजें थी कुछ उन्होंने चेंज की होंगी। लेकिन सेनेटर साहब, मेरा सवाल बेसिकली ये था कि वो मुसव्वदा अगर आपकी नजर से गुजरा हो तो जो मौलाना साहब फरमा रहे हैं अपने अल्फाज में गंदा मुसव्वदा, तो वो उसको करार दिया जा सकता है? देखिए, जो मौलाना साहब को मुसव्वदा दिया हो वो उसके बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता। मैं उस मुसव्वदे की बात कर रहा हूँ जो कि पाकिस्तान बार काउंसिल
वो लॉ मिनिस्टर साहब ने दिया। पाँच या 6? जी जी। अच्छा, अब 27th अमेंडमेंट के लिए क्या हो रहा है सर? आपसे कुछ चीजें शेयर की गई हैं कि क्या लाने की कोशिश हो रही है? अभी तक तो मेरे कोई इल्म में नहीं है कि 27 क्या कहते हैं अपना अमेंडमेंट आ रही है। ये जरूर बात सुनी है कि MQM की क्या कहते हैं तरजीह है कि आर्टिकल 140A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जो है, जो लोकल गवर्नमेंट के बारे में है, उसको जरा बदला जाए और लोकल गवर्नमेंट को और एम्पावर किया जाए, उनको और क्या कहते हैं ताकतवर किया जाए, ताकि वो मसाइल जो हैं एक शहरी के वो हल करने के काबिल हो। खास तौर पर वो ये चाहते हैं कि ये जो फाइनेंशियल पावर्स हैं वो भी उनको दिया जाए जो इस वक्त नहीं है। अच्छा, उनका ये कहना है। और फारूक साहब, सारा झगड़ा है इस वक्त जो मैं समझता हूँ वो फाइनेंशियल पावर्स का है। हाँ जी बिल्कुल। फारूक साहब, जजेस की तादाद बढ़ाने का बिल लाया जाएगा, तो ये प्रोसीजर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट है उसमें भी तरमीम के बारे में कहा जा रहा था, तो इसमें सिर्फ तादाद ही बढ़ाई जाएगी या और भी खास तौर पे जो कमेटी में जो जज किस तरह बेंच बनेंगे, कौन डिसाइड करेगा, कितने जजेस होंगे, उसमें भी तब्दीली आएगी? जहाँ तक देखिए सुप्रीम कोर्ट के जजेस के बढ़ाने का ताल्लुक है वो एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट के जरिए होता है। जब पाकिस्तान में पहले 9 जजेस थे, फिर 12 हुए, फिर 17 हुए, इस वक्त 17 हैं। अब ये जब मैं खुद काफी अरसे से ये कहता रहा हूँ कि इतना बैकलॉग हो चुका है सुप्रीम कोर्ट में, 60,000 केसेस, इतनी ज्यादा ये क्या कहते हैं लिटिगेशन बढ़ती चली जा रही है, तो जजेस की तादाद बढ़ाई जाए। तो ये पहले भी सोचा था कि 23 की जाए, और क्या कहे इसके ऊपर एक प्राइवेट मेंबर बिल भी आया है, नेशनल असेंबली में भी आया है, सेनेट में भी आया है कि इसकी तादाद 23 किया जाए। ये एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट से होगा, इसका प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट से कोई ताल्लुक नहीं है। सर, तो इसके अंदर ये है कि इसके लिए सिंपल मेजोरिटी से एक्ट से हो जाएगा ये? आई रिमेम्बर एक बार तो आप लोगों के दौरे हुकूमत में फाइनेंस बिल के साथ भी पेश किया गया था। तो वो फाइनेंस बिल के साथ जब पेश किया गया तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने इसको कलअदम करार दे दिया था कि ये जो है फाइनेंस बिल के साथ नहीं आ सकता, इसको सेपरेट एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट के जरिए हो। इसलिए सेपरेट एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट के जरिए अगर तादाद बढ़ाई जाएगी तो उसके जरिए होगा। जहां तक हाई कोर्ट के जजेस का ताल्लुक है वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से उनकी तादाद बढ़ाई जाती है, उसके लिए हमें कोई एक्ट ऑफ द पार्लियामेंट नहीं चाहिए। और फारूक साहब, पीटीआई गो के वो जुडिशल कमीशन में जो उन्होंने वोट करना है उसके लिए अपने मेंबर्स के नाम तो दे रहे हैं, लेकिन वैसे वो ये कहते हैं कि हम 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ हैं, हम इसे नहीं मानते, वो इसे गैर कानूनी कहते हैं। सलमान अकरम राजा और दीगर फिर ये भी कह रहे हैं कि अब फैसला सड़कों पर होगा। सो आप समझते हैं कि ये 26वीं आईनी तरमीम एक कंट्रोवर्शियल बन गई है इन दैट सेंस? जी, मैं ये समझता हूँ, मेरी आई ग्रेटली रिस्पेक्ट सलमान अकरम राजा साहब को, मेरे कॉलीग हैं, मेरे दोस्त हैं, मगर जहाँ तक आइन का ताल्लुक है, आइन की जो तरमीम होती है वो आर्टिकल 239 कहता है कि इस आइन को आप चैलेंज नहीं कर सकते अदालत के अंदर। ये आइन की तब्दीली जो आई है तो क्या ये आई है अपना 2/3 मेजॉरिटी के साथ, और इसके अंदर कोई ऐसी चीज नहीं है कि जो बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज किया गया हो। इन्होंने देखिए चेंजेस क्या आई है, बेसिकली चेंजेस आई है, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बन गई हैं। दूसरी जो चेंजेस आई है, JCP जो है जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, पहले इसके 2 हिस्से होते थे। एक हिस्सा होता था जजेस का, पहले जजेस के पास जजेस खुद ही नाम चूज करते थे, अपना नाम चूज करके उनको नॉमिनेट करके पार्लियामान कमेटी को भेज दिया जाता था। फिर पार्लियामानी कमेटी जो थी उसको कंफर्म कर देती थी या मानती थी या नहीं मानती थी। वक्त के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे ऑर्डर्स कर दिए कि पार्लियामान की कमेटी बिल्कुल एक रबर स्टैंप हो गई, उनकी पावर छीन दी गई। अच्छा। अब जो जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान बनी है इसको मर्ज कर दिया गया है। इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस है, वो चेयरमैन है। इसमें जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट हैं जो नॉमिनेट चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट करेंगे। इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हेड है। इसके अंदर वही पुराना अटॉर्नी जनरल पहले भी होते थे, लॉ मिनिस्टर पहले भी होते थे, मगर जो चेंज आई है 4 या 5 पार्लियामेंटेरियंस पार्लियामानी कमेटी को खत्म करके मर्ज कर दिया गया है। पहले 8 मेंबर्स होते थे पार्लियामेंट्री कमेटी के, अब ये 4 मेंबर्स कर दिए गए हैं, 2 नेशनल असेंबली से, 2 सेनेट से। सर, वैसे एक चीज ये है कि वो जो ट्राइकोटमी ऑफ पावर्स की बात होती है ना, जो मैं आपको एक इम्पोर्टेंट चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर इजाजत हो जी जी, तो अब इसके अंदर 1 मेंबर का इजाफा किया गया है, एक औरत और या नॉन मुस्लिम जो क्वालिफाइड होंगे एज ए टेक्नोक्रेट सेनेट में इलेक्ट होने के लिए, उनको भी मेंबर रखा जाएगा। इसका मतलब है कि एक सिविल सोसाइटी का भी एक
एक हाथ होगा इन जजेस को क्या कहते हैं अपॉइंट करने का। सर तो मुझे ये एक बड़ा चीज़ फर्क बताएं, आया। मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि ये जो ट्रैकोटमी ऑफ पावर्स हैं और ख़ास तौर पर इस पे एक इम्प्रेशन ये आ रहा है कि जी अब एक तरह की से जो अदलिया को सबसर्विएंट करने की कोशिश की गई है पार्लिमान के या गवर्नमेंट के। अब जाहिर है कि आपको पता है कि पार्लिमान में अंदर हम डिसाइड वही चीज़ें करते हैं जो पॉलिटिकल लीडरशिप कहती है। किसी जमात के सरबराह जो कहते हैं तो बाकी सारे उसी के ऊपर काम करते हैं। तो आप समझते हैं कि ये इम्प्रेशन सही है? देखिए, जहाँ तक ट्रैकोटमी ऑफ पावर का ताल्लुक है, बिल्कुल क्या कहते हैं, ट्रैकोटमी ऑफ पावर हमारे आइन के अंदर है और यूनाइटेड स्टेट्स के आइन के अंदर भी है, उधर भी ट्रैकोटमी ऑफ पावर है। मगर देयर इज अ डॉक्ट्रिन ऑफ चेक एंड बैलेंस। चेक एंड बैलेंस भी उधर जरूरी है। देखिए, आप यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर जो जजेस हैं उनको क्या कहते हैं अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट करता है, और फिर सेनेट इनकी कंफर्मेशन करती है। इसी तरह अगर आप ऑस्ट्रेलिया चले जाएं, कनाडा चले जाएं, उधर भी एग्जीक्यूटिव का गवर्नमेंट का बड़ा रोल होता है। 73 के आइन के अंदर भी जब 18वीं तरमीम नहीं आई थी, 73 के आइन के अंदर भी प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता था और चीफ जस्टिस के साथ मिलकर, और उस हाई कोर्ट के जज के लिए गवर्नर का बड़ा रोल होता था। मैं समझता हूँ हमेशा कहते हैं चेक एंड बैलेंस रहा है, डॉक्ट्रिन ऑफ चेक एंड बैलेंस रही है। और ये जो नई जीएससीपी बनी है, ये आप ये समझिए पुराने तरीकेकार और नए तरीकाकार को मिलाकर मर्ज किया गया है। इसके अंदर कोई क्या कहते हैं पावर और जुडिशरी खत्म नहीं होती है। देखिए, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी क्या है? इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है कि जज जो फैसला करेगा उसके अंदर भी मुदाखलत ना करे, चाहे कोई अवाम का बंदा हो चाहे हुकूमत का बंदा हो। देखिए, सर अगर जज ये सोचेगा, जस्ट फॉर द रेफरेंस, कि अगर वो ये सोचेगा कि मुझे आगे जाके चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनना है और पार्लिमानी कमेटी की मंजूरी के बगैर मैं बन नहीं सकता, और किसी मखसूस सियासी जमात के अगर खिलाफ फैसला दे दिया तो शायद मेरी तरक्की ना हो सके, तो फिर ये चीज़ें जज के जहन में नहीं आ सकती। देखिए जी, अब आप देखिए, इस वक्त 4 पार्लिमान, देखिए पार्लिमान को बदनाम किया जा रहा है। देखिए, मेरा अगर इजाजत हो 2 मिनट मुझे दे दीजिए, फिर मैं सवाल का जवाब भी आपको देता हूँ। देखिए, सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर जो है वो क्या कहते हैं आइन के अंदर जजेस की फिक्स्ड है। अगर उनको आपने रिमूव करना है किसी मिसकॉन्डक्ट की वजह से, तो आप उनको रिमूव करने के लिए उनके अपने जजेस हैं, ब्रदर जजेस उनको रिमूव करते हैं। तो देयर इज अ सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर, उनकी जॉब सिक्योर्ड है। इसी तरह आर्मी के अंदर भी अगर कोई आर्मी का ऑफिसर कोई गलत काम करता है तो उसको आर्मी के कोर्ट जो है, अपने कोर्ट जो है अंडर द आर्मी एक्ट 1952 के नीचे रिमूव करते हैं। मगर जो बड़ी इंपॉर्टेंट मैं बात बताना चाहता हूँ, पार्लिमान का जो मियाद है 5 साल का, वो सिक्योर नहीं है। पार्लिमान अगर कोई इनअप्रोप्रिएट एक्शन करता है तो पार्लियामेंटेरियन जो है वो उसको जजेस रिमूव करते हैं, उसके ब्रदर पार्लियामेंटेरियन रिमूव नहीं करते। अब आप देखें, पास के अंदर गवर्नमेंट्स को डिसमिस किया गया, जजेस ने किया। और अगर आप देखें, 2 प्राइम मिनिस्टर को रिमूव किया, जजेस ने किया। एक प्राइम मिनिस्टर को सूली पर चढ़ा के एक फॉल्स केस के अंदर जजेस ने किया। तो ये कहने का ये मकसद है कि ये कहना कि जुडिशरी इंडिपेंडेंट नहीं है और पार्लिमान उसके ऊपर हावी है, ये गलत होगा। ठीक है, देखते हैं जी इसके क्या असरात होते हैं। अभी तो जाहिर है ये एक तरमीम आई है, इसके असमरात क्या होंगे, असरात क्या होंगे, ये देखेंगे। थैंक यू सो मच डॉक्टर फाकिर नाइक, इस सारी सूरत हाल पर बात करें तो पीपल्स पार्टी का हवाले से अपना ही एक पॉइंट ऑफ व्यू है जो वो आपके सामने आ गया है। कुछ अपडेट्स हैं वो शेयर कर लेते हैं। 9 मई वाक़यात और GHQ हमला केस, ATC में समात, बानी PTI समेत तमाम मुल्ज़िमान पर 8 नवंबर को फर्दे जुर्म आयद की जाएगी। बाबर मलिक मजीद बता रहे हैं, इससे मुतालिक बाबर बताइएगा। आज ही रावलपिंडी इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत अमजद अली शाह की अदालत में आज समात हुई है। उमर अयूब, शेख रशीद अहमद और बानी और दीगर PTI के रहनुमा ने जो है आज अदालत में पेश हुए हैं। आज की समात में चलान की जो गुज़िश्ता समात पर अदालत में जमा करवाया गया था पुलिस की जानिब से, वो चलान की नकूल जो है आज मुल्ज़मान में तकसीम की गई है और चलान की नकूल का तकसीम का अमल मुकम्मल किया गया है। अदालत की जानिब से मुकदमे की समाअत जो है वो 8 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई और 8 नवंबर को तमाम मुल्ज़मान पर फर्द जुर्म आयद किए जाने के लिए मुकर्रर किया गया है। जी बाबर, बहुत शुक्रिया। चले जी, सिंध हाई कोर्ट ने 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ दायर दोनों दरखास्तों को यकजा कर दिया है और समाअत फिर कल तक के लिए मुलतवी कर दी है। असगर उमर मजीद बता रहे हैं। असगर उमर, बताइएगा इससे मुतालिक।
जी, सिंध हाई कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के खिलाफ 2 आईनी दरखास्तें दायर की गई हैं, लेकिन आज सिंध बार काउंसिल के मेंबर अशरफ समू की दरखास्त समाज के लिए फिक्स की गई थी। तो इस मौके पर दूसरे जो वकील थे जिन्होंने दरखास्त दायर की थी, सैफ अब्दुल सलाम ने, उनका कहना था कि ये बहुत अहम मामला है, मेरी दरखास्त की भी समाअत आज की जाए। लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने आज इसकी समाअत करते हुए कहा कि ये दोनों दरखास्तों को यकजा कर दिया गया है और इसको 31 अक्टूबर को सुना जाएगा, जबकि वकला की तरफ से इकरार किया गया कि मामला बहुत अहम है, फौरी नौयत है। तो चीफ जस्टिस का कहना था कल ही बाजमात इनकी समाअत कर ली जाएगी और जब इतनी देर ताखिर हो चुकी है तो इसको कल समाअत के लिए कर लिया जाएगा और इन दोनों दरखास्तों की 26वीं तरमीम के खिलाफ समाअत कल होगी, जिसमें कहा गया है कि ये तरमीम गैर आईनी है और गलत तरीके से आइन के बुनियादी ढांचे को टच कर रही है, इसलिए इन्हें कल रद्द करार दिया जाए। बहुत शुक्रिया। और अब एक ब्रेक। वेलकम बैक वंस अगेन। और कराची के कुछ इश्यूज पे बात कर लेते हैं। अमन अमान से रिलेटेड वाक़या है और यहाँ पर शहरी तो शिकायत करते ही हैं कि कभी उनका मोबाइल छिन जाता है, बाइक छिन जाती है, लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान में गैर मुल्की मेहमान जो कि पोलैंड से आए थे सयाह, उनसे लूटमार हुई और बताया जा रहा है कि जी पुलिस वर्दी में मलबूस ये डाकू आए और इन्होंने रोका जब ये गाड़ी में सफ़र कर रहे थे और इनसे तकरीबन 1000 से ज़ायद जो है वो डॉलर्स ले लिए गए हैं। और अब देखते हैं जी पुलिस इस सारी सूरत हाल में क्या करे। सीसीटीवी फुटेज जो है उसकी मदद से मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी। मंजर इस वक्त हम देख रहे हैं, दिन दहाड़े ये वाक़या हुआ है। आप दरख्शां थाने की हुदूद में ये वाक़या पेश आया है और इस हवाले से मज़ीद बात कर लेते हैं। नज़ीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, बताया रहे कि वज़ीर आला ने भी नोटिस लिया इस वाक़े का। नज़ीर शाह, ये क्या मामला है और ये दिन दहाड़े ये वाक़या पेश आया? बिल्कुल देखिए अशफाक, ये इतवार के रोज़ का वाक़या है। आज से तकरीबन 3-4 रोज़ कबल खैबान मुजाहिद पर पोलैंड के वो रहायशी जो उस चंद घंटे कबल ही कराची पहुँचे थे और वो डॉलमेन सेंटर की डॉलमेन मॉल की जानिब वो करेंसी एक्सचेंज कराने जा रहे थे। $1080 इनके पास मौजूद थे और SOP के मुताबिक अगर इनको कहीं पर मूव करना था तो इनको पुलिस को इन्फॉर्म करना था। ना इनके पास सिक्योरिटी थी, ना ही पुलिस को पता था कि गैर मुल्की शहरी इस तरीके से आए, वो पैदल चलते हुए जा रहे थे। और जब ये वारदात की गई और उसके बाद इस वारदात को रिपोर्ट भी नहीं किया गया, ना ही इसका कोई मुकदमा दर्ज कराया गया। पुलिस ने जब इस गाड़ी को देखा और वीडियो जिस तरह बनाई गई थी सामने आई, तो ये स्विफ्ट गाड़ी थी और पुलिस इस स्विफ्ट के जब नंबर पर गुलशन इकबाल पहुंची है, वहाँ छापा मारा है तो पता चला कि गाड़ी की नंबर प्लेट भी जाली थी। जो नंबर गाड़ी पर लगा था वो एक करोला गाड़ी का था। अच्छा। और ये पहली मर्तबा नहीं है कि पुलिस के भेस में किसी गैर मुल्की बल्कि मुल्कियों को भी लूट लिया जाता है, क्योंकि इससे पहले हम कई मरतबा अपने इसी प्रोग्राम में डिस्कस कर चुके हैं कि ईरानी नौसरबाज ग्रोह है वो सिर्फ नज़रबंदी नहीं करता, बल्कि उनका एक ग्रोह ऐसा भी है जो पुलिस के भेस में आपको एयरपोर्ट के रास्ते पर भी मिलेगा, आपको शहर फैसल पर भी मिलेगा, आपको डिफेंस क्लिफ्टन के पोश इलाकों में भी मिलेगा। इससे पहले भी उन्होंने माजी में भी इस तरह की वारदातें की हैं, सी व्यू पर भी की हैं, क्लिफ्टन के करीब भी की हैं। तो ये वो ग्रोह हैं जो शहरियों को बेवकूफ़ बनाते हैं और तलाशी लेने के बहाने उनको रोकते हैं। जो शहरी होते हैं वो समझते हैं ये पुलिस एहलकार हैं, शायद रूटीन की चेकिंग कर रहे हो, लेकिन जब वो लुट जाते हैं तब पता चलता है कि वो पुलिस वाले नहीं थे। लेकिन पुलिस की जानिब से चूंकि गाड़ी की नंबर तो फेक थी, लेकिन अब उस गाड़ी की जो पूरी उसके मार्क्स वगैरह जो पुलिस ने निशानियां ली हैं उसके हवाले से उसकी मदद से मुल्जिमान की तलाशी जाएगी। और जो मुल्जिमान होते हैं वो ये नहीं देखते कौन मुल्की है कौन गैर मुल्की, उन्हें लूट मार से मतलब होता है। थैंक यू सो मच नज़ीर हमें सूरत हाल बताने के लिए। चलें जी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में एक बार फिर से आप सबका, मेरा और सदफ अब्दुल जब्बार का खैर मक़दम। अस्सलाम वालेकुम वंस अगेन। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो कैसे हैं जी सारे आप लोग? 9 से 10 बजे हम आपके साथ रहे, 10 से 11 भी इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह की मर्जी रही तो हम आपके साथ रहेंगे और आपको काफ़ी मामलात में हम मुआवनत फराहम करेंगे, बाखबर रखेंगे, चीज़ें आप तक पहुंचाएंगे। भाई अमरीकी इलेक्शन कितने करीब पहुंच गए हैं सदफ अब्दुल जब्बार? अमरीकी इलेक्शन बस 4 नवंबर को होने और वहाँ पर हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा जो है इस वक्त पॉलिटिकल कहते हैं ना एक वॉलेटाइल सिचुएशन वहाँ पे बनी हुई है। अब देखते हैं क्या होता है। रिपब्लिकन्स जीतते हैं, डेमोक्रेट्स जीतते हैं। पोल्स जो बता रहे हैं वो बता रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त लीड कर रहे हैं बहुत सारी स्टेट पे, लेकिन जो 7 स्विंग स्टेट्स हैं
اصل ڈیسائسو لائل اسٹیٹس کو کوئی نہیں پوچھتا. یہ جو سوئنگ اسٹیٹس ہوتے ہیں نا یہ سارے ہے نا, یہ یا تو معاملہ ادھر کر سکتی ہیں یا ادھر کر سکتی ہیں. تو اچھا سب سے اچھی بات جو امریکن الیکشنز کی ہوتی ہے وہ ان کی ڈیبیٹ ہوتی ہے, ان کی ڈسکشن ہوتی ہے جو ٹوٹلی پالیسی بیسڈ ہوتی ہے. وہاں پہ الزامات کی سیاست بھی ہوتی ہے, ہر جگہ ہوتی ہے. بڑا ایک ٹرینڈ بن گیا ہے گلوبلی کہ ایک دوسرے پہ الزام لگاؤ, لیکن وہاں پر فوکس جو ہوتا ہے وہ صرف پالیسی پر ہوتا ہے. بالکل جی. لیکن یہ بات ایسا جو ہم نے پہلی ڈیبیٹ دیکھی تھی, یو ریممبر جو بائیڈن صاحب جب اس امید میں تھے کہ وہ آگے بھی شاید کیمپین کر سکیں, تو اس کے اندر پھر تھوڑے سے ذاتی معاملات بھی وہاں پر دیکھنے میں آئے. لیکن اس کے بعد سے اب مقابلہ کافی سخت ہے اور بلکہ کیملا کو تھوڑی برتری بھی حاصل ہے. کچھ اسٹیٹس میں ہے اور کچھ جگہ پہ نہیں ہے. سو دیز آر, اچھا یہاں پہ ایشو ٹو ایشو بھی جو ہے نا ان کی پاپولیرٹی دیکھی جاتی ہے, ایشو ٹو ایشو دیکھی جاتی ہے. فارن افیئرز میں کیا کس کا کیا سٹانس ہے, اکانومی میں کیا سٹانس ہے, تو اس وجہ سے بھی تھوڑے نمبرز آگے پیچھے ہوتے رہتے ہیں. اچھا جی واپس اپنے ملک آ جاتے ہیں, کیونکہ ہمارے ملک کے ایشوز بھی اور ہمارا شو بھی یہ میک شور کرتا ہے, ہماری ٹیم یہ پلیٹ فارم ہم بھی یہ میک شور کرتے ہیں کہ وہ ایشوز جو آپ کے اور ہمارے مسئلے ہیں ان کو ڈسکس کریں, ان کا کوئی حل ہم اگر اپنے شو سے تھوڑا بہت بھی کوئی کنٹریبیوشن اس میں کر سکتے ہیں وہ ہم کریں, اور ہماری یہی کوشش ہوتی ہے. تو ہم بہت سارے صحت سے ریلیٹڈ مسائل جو ہیں ان پہ ڈسکشن کرتے ہیں. خاص طور پہ اس سال ہم نے دیکھا ہے کہ ملک میں ڈینگی کے کیسز تو پہلے بھی ہوتے رہے, لیکن چکن گونیا اور ملیریا کے جو کیسز ہیں اس میں بے انتہا اضافہ ہوا ہے. اور جو خاص طور پہ چکن گونیا سے متاثر مریض ہیں وہ شدید درد کی شکایت کر رہے ہیں. ایون آفٹر کہ وہ اس سے ریکور بھی ہو جاتے ہیں تب بھی ان کے جو پین ہے یا جو پیروں میں سوجن ہے وہ کم نہیں ہو رہی ہے. اس طریقے سے کافی تکلیف کی شکایت کر رہے ہیں. اچھا ڈینگی بیسکلی ہوتا ہی ہے کہ ملیریا ہو, ڈینگی ہو یا چکن گونیا ہو, یہ پھیلتے مچھر سے ہی. اور پھر خاص طور پر یہ چکن گونیا اور اس حوالے سے جو ڈینگی کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ صاف پانی میں پلنے والا مچھر ہے اور آپ اپنے گھروں میں احتیاط بھی کریں. ہم بھی اس حوالے سے آپ کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کیاریاں ہوں, باقی جو جگہ ہیں, ایون یہ کہ گھروں کے اندر بھی صاف پانی رکھیں. اور پھر یہ ہے کہ بالٹیاں بھی کور کر کے رکھیں. ایک سوال یہ ہے کہ ہم کراچی والے خاص طور پہ جن کو پانی کو ترس گئے اور ان دنوں تو پانی کی بڑی شدید قلت ہوئی ہے, وہ پانی سٹور کر کے ہی رکھتے ہیں اپنے گھروں میں, وہ بس اس کو ڈھانپ کے رکھیں. اچھا دوسرے یہ کہ جو طبی ماہرین ہیں وہ جو بیسک وجہ بتا رہے ہیں کہ کیوں اس سال اتنا اضافہ ہوا ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں جی ایک تو ناقص نکاسی آپ کا جو ناقص نظام ہے وہ ہے, دوسرے مچھر مار اسپرے کا. آپ یہ دیکھیے کہ مچھر مار اسپرے کا نہ ہونا, اور پھر ایک دفعہ مجھے ایک مارکیٹ سے گزر کا اتفاق ہو رہا تھا, تو وہاں سے جس طریقے سے بھرپور انداز سے وہ لوگوں پر اسپرے کرتے ہوئے جا رہے تھے, مجھے لگ رہا تھا تا قیامت میرے جراثیم مر چکے ہوں گے, جتنا بھرپور انداز میں انہوں نے اسپرے مجھ سمیت کئی لوگوں پہ کیا. اچھا ٹائمنگز بھی بڑے آڈ ہوتے ہیں, یا تو آپ ان ٹائمنگز میں دوپہر کے ٹائم میں آپ کر رہے ہیں تو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ نہیں, ان ٹائمنگز میں کریں جب پبلک اتنی باہر نہیں ہوتی, لوگ اپنے گھروں کو لوٹ چکے ہوتے ہیں, تو اٹ میک سینس. بہرحال اس معاملات پر کافی بات کر لیتے ہیں کہ کیا ہو سکتا ہے, کیا سچویشن ہے. اچھا پھر دوسرے نے ایک اور قصہ اس سے جڑا ہے, اس سے تھوڑا سا جڑا اس اعتبار سے ہے کہ آپ کی صحت سے جڑا ہے, وہ ہے اسموگ کا. ہم شروع میں بھی اس کا تذکرہ کر چکے ہیں. ایئر کوالٹی انڈیکس آج تو لاہور کا نسبتاً نیچے ہے, لیکن یہ کافی فلیکچویٹ کر رہا ہے اوپر نیچے. تو یہ کس حد تک ڈیمیجنگ ہے آپ کے پھیپھڑوں کو, اور خاص طور پر بچوں کو کس حد تک متاثر کر رہا ہے؟ کیونکہ ہم جو AQI کے ریشوز بتاتے ہیں 0 سے 50 تک ٹھیک ہے, 50 سے اوپر تھوڑے سے سینسیٹیو گروپس کے لیے کہ جن کے پھیپھڑے تھوڑے سے نازک ہیں ان کے لیے نقصان دہ ہے, اور 100 سے اوپر پھر تباہی کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. پھر لمٹس اس کی آپ دیکھ سکتے ہیں کہاں تک پہنچتی ہے. تو اس پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر اقبال پیرزادہ صاحب, ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہیں, اور یہ پلمونالوجسٹ ہیں اور کنسلٹنٹ ہیں. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. تو ہم تو کراچی میں بیٹھے ہیں, یہاں پر نسبتاً معاملات جو ہیں وہ بہتر ہیں, لیکن لاہور میں نسبتاً اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر بھی 100 سے اوپر ہی ہے, لیکن ہم لاہور کی صورتحال دیکھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ کافی بہتر ہے پھر بھی سچویشن. تو یہ کتنا ڈیمیجنگ ہے یہ جو اگر ایئر کوالٹی انڈیکس کا اور یہ جو PM2 پارٹیکلز ان کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ پھیپھڑوں میں جا کے بیٹھ جاتے ہیں, کیا نقصان دے سکتے ہیں ہمیں یہ؟ دیکھیے ایک عرصے سے پورا پاکستان, آپ نے تو فرمایا بھی 1-2 برس سے, لیکن واقعہ یہی ہے کہ جو ہمارا طرز زندگی ہے نا, اور جو اویئرنیس یعنی آگاہی کا ہمارے ہاں کمی ہے, اس سب نے ہماری زندگیوں کو بڑا خیر فطری بنا رکھا ہے. اور خاص طور پر اسموگ آپ نے کہا, ایئر پولیوشن آپ نے کہا, اور سارے انڈیکس کے بارے میں کہا, ان سب سے بچے جن کے پھیپھڑے ابھی بالکل تعمیر کے مراحل میں ہوتے ہیں, انہیں وہ ہوا, زہریلی ہوا جو ہے
کو لینی پڑتی ہے اور آگے جا کے ان کے پھیپھڑے ہمیشہ کے لیے بہت کمزور ہو جاتے ہیں. وہ بزرگ یا وہ لوگ جن کی قوت مدافعت بڑی کمزور ہے وہ اسی ہوا میں سانس لیتے ہیں, اور جب وہ سانس ظاہر ہے سانس تو لینا ہی ہے, جب وہ سانس لیتے ہیں تو غیر محسوس طریقے سے ان کے لنگس کی جو امیونٹی ہے وہ فردر ڈیکریز ہو جاتی ہے, کمزور ہوتی جاتی ہے. اور تو یہ سب چیزیں ایک ایسا کمپلیکس ایک دلدل کی سی فضا ہے کہ صاحب سانس بھی لیتے رہیے اور اسے رہیے. اس میں خود ہمارا بھی بڑا دخل ہے, ذاتی زندگیوں میں بھی ہے اور ہماری اجتماعی زندگیوں میں بھی ہے, اور ہماری سرکاری سطح پر جو ہماری پالیسیز ہیں ان سب کا بڑا دخل ہے کہ ہم بہت سارے دوسرے معاملات میں الجھے رہتے ہیں اور انہیں بھول بھال جاتے ہیں. تو یہی وجوہات ہیں کہ کون سی ہے, دمہ بھی اس سے ایگریویٹ ہوتا ہے, بڑھتا ہے. اس سے جو جسے ہم کہتے ہیں COPD جو پرانی بلغمی بیماری ہے وہ بھی بے پناہ بڑھتی ہے, بہت زیادہ بڑھتی ہے. تو یہ ساری چیزیں جس میں اسموکنگ ہے. پھر ہمارے ملک میں آپ جانتے ہیں کہ تمباکو نوشی کا استعمال ابھی تک پوری دنیا میں ہو رہا, ہمارے ہاں ابھی تک وہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہاں پہ ہم جب لاہور کی بات کر رہے ہیں, جیسے کہ اشفاق نے بھی مینشن کیا, کل 700, مطلب لاہور ایک ایمرجنسی سچویشن میں آ گیا ہے. ماسک کو جیسے کہ کووڈ کے ٹائم میں لازمی قرار دے دیا گیا تھا, اس وقت بھی یہ کہا جا رہا ہے. ابھی میں بیان سن رہی تھی مریم اورنگزیب صاحبہ, وہ یہ فرما رہی تھی کہ جو ہم ہیں الیکٹرک وہیکلس کی طرف ٹوٹلی جانا چاہ رہے ہیں. سو یہ سب کتنا ہیلپ آؤٹ کرے گا وہاں کی سچویشن کو دیکھتے ہوئے؟ وہیں کی نہیں, میں تو ادب سے عرض کروں کہ آپ صرف لاہور کو الگ مت کیجئے, کیونکہ وہاں ایگریویٹ ہوا 19-20 کا تو فرق ہے نا. وہ اگر فرض کیجئے کہ وہاں عذاب 100% ہے تو یہاں بھی ابھی فرمایا آپ نے کہ وہ تھوڑا سا نسبتاً کم ہے. ہر جگہ پر دیکھیے جو وہیکل ایکٹ ہے اس کو ہمیں امپروو کرنا ہوگا. ابھی اس بات کے بارے میں یہ ہے کہ بہت کہا جاتا ہے کہ صاحب کس طرح کم کریں, تو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ ہم جنرل ٹرانسپورٹ کا استعمال بڑھائیں, اس کا فروغ دیں. اور ذاتی ہر آدمی جو ہے وہ اپنی ذاتی. پھر یہ کہ اس بات کو بھی خیال رکھا جائے کہ جو ہمارا ٹرانسپورٹ نظام ہے, جو ہماری اپنے وہیکل ہے, ہماری اپنی گاڑی ہے, اس کا کیسا معیار ہے, اس کی جو کمبشن ہو رہی ہے, جو پیٹرول ہے. اس کے اندر ایک بڑی امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ ایک تو پیٹرول یہاں پر جس طرح کا دستیاب ہے وہ کتنا خالص یا پیوریفائڈ ہمارے پاس دستیاب ہے, کیونکہ وہ بھی ایشوز ہے. اور دوسرا گاڑیوں میں ایک چیز ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے کیٹلیٹک کنورٹر. اس کا کام بیسکلی یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ہارمفل گیسز ہوتی ہیں ان کو فلٹر کر کے پھر ہوا میں چھوڑتا ہے. لیکن ہمارے یہاں اکثر گاڑیوں میں وہ نکال دیا جاتا ہے کہ جی اس سے فیول اکانومی خراب ہوتی ہے. تو آپ اندازہ کیجیے یہ معاملات ہیں. میرا اس وقت سوال بیسکلی یہ ہے کہ ہم جو کمپیریزن کی بات کریں نسبتاً بہت فرق ہے, تھوڑا فرق نہیں ہے. یعنی کہ اگر کراچی میں ڈسپائٹ آل دیٹ پولوشن اور گاڑیوں کا یہاں پر کافی اجدھام, یہاں پر اگر 100-125 ہے تو لاہور میں 700 ہے. تو اس کے اندر اور عوامل بھی ہیں. تو وہ عوامل کیا لانگ لاسٹنگ ڈیمیجز چھوڑتے ہیں انسانی صحت پر, یا وہ شارٹ ٹرم ان کے ڈیمیجز ہوتے ہیں ود دی پیسج آف ٹائم؟ دونوں شارٹ ٹرم بھی ہوں گے. دیکھیے مجھے اتنا معلوم ہے کہ صاحب پالیوشن سے ایک تحقیق کے مطابق پاکستان میں انڈور پالیوشن سے اور آؤٹ ڈور پالیوشن سے تقریباً 22,000 سے 28,000 آدمی ایک سال میں اپنے وقت سے پہلے چلا جاتا ہے. انڈور پالیوشن کیا ہوتی ہے سر؟ ہم گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم نے ہیٹر جلا رکھے ہیں, اور ہم نے یہ جنریٹرز ان کے اندر بھی جو فیول استعمال ہوتا ہے وہ, پھر گھروں میں آپ جانتے ہیں کوئلے کا استعمال بہت ساری جگہوں پر جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے. تو یہ انڈور اور باہر کی طرف ابھی آپ نے فرمایا کہ گاڑیوں کے مسائل ہیں, ایئر پالیوشن ہے, دوسری اور چوری. اور پالیوشن صرف ایک طرح کی تھوڑی ہے زندگی میں, یہ جو ساؤنڈس کی پالیوشن ہے یہ سب بھی اس میں شریک ہوتی ہے. یہ ہماری انگزائٹیز کو بڑھاتی ہیں. یہ سب مل کے ہماری قوت مدافعت کم کرتی ہے, اور جب وہ کمزور ہوتی ہے پھر ہماری غذائی معاملات کیسے ہیں آپ جانتے ہیں, ہمارے معاشی معاملات کیسے, یہ سب مل کے ایک دوسرے کو کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہوتے ہیں. جی ہاں. تو جس جگہ کریں کیا, what can be done؟ اچھا دیکھیے, سب سے پہلے تو اویئرنیس کی بڑی اہمیت ہے, بہت اہمیت ہے. اور اس میں سب سے بڑا کردار جو ہے وہ سرکار اور وہ ادارے جو بااختیار ادارے ہیں ان کو پوری سنسیئرٹی کے ساتھ آگے احساس دلانا ہوگا. پھر بات یہ ہے کہ اگر مجھے یہ کہنا ہے کہ اپنی گاڑی میں چلاؤ تو مجھے جنرل ٹرانسپورٹ سہولت کے ساتھ اگر دیں گے تو میں کیوں اپنی گاڑی چلاؤں گا, کم سے کم ہوگا. تو یہ جو پولیٹیکل ول کیسی ہے ہماری, وہ کتنی بڑی ہے, یہ تمام معاملات میں ہوتی ہے. اور وہ جو چاہیں جس طرف چاہیں ہمارا رخ
اس کو لے کے جا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بیکاز وہاں پہ جو حالات ہیں اس کو یا جو ہم اوور آل بات کر رہے ہیں, کووڈ میں ایک ٹائم ایسا بھی آیا تھا ایئر کوالٹی انڈیکس بہت بہتر ہو گیا تھا, کراچی شہر کی میں بات کر رہی ہوں, کیونکہ ہم نے ٹائمنگ فکس کر دیے تھے 6 بجے مارکیٹس بند ہو جائیں گی, گو کہ اس پر اس طرح عمل درآمد نہیں ہوا, لوگوں نے گھروں سے بلا ضرورت نکلنا بند کر دیا تھا. لیکن اب کیا اسی طرح کے سٹیپس لے کے ہم کچھ بہتر کر سکتے ہیں, کیونکہ سردیاں آ گئی ہیں, جنریٹر کا استعمال بڑھے گا, ہیٹر کا استعمال بڑھے گا, خاص طور پہ ان علاقوں میں وہاں سردی بہت ہوتی ہے, تو کیا یہ والے سٹیپ امپلیمنٹ کیے جا سکتے ہیں وہاں؟ دیکھیے یہی طریقے ہیں, اور جو آپ جس طرح اشارہ فرما رہی ہیں وہ میں عرض کروں کہ بہت ذمہ داری جو ہے نا وہ سرکار کی. اچھا ایک علاقے شہر کی بات کریں تو وہاں کی میونسپل کارپوریشن کی ہے, اس شہر کے وہ آمادہ کریں گے, امپلیمنٹ کریں گے قوانین کو تو ہم مانیں گے. ایگزیکٹلی جسے ہم ماسک کا استعمال کہتے ہیں, گھروں میں ٹھہرنے کا استعمال کہتے ہیں, دکانوں کے بند کرنے کا استعمال کہتے ہیں, کچرے کا سڑک پر جلانے کا استعمال کہتے ہیں, سڑک پر ہم آپ جگہ جگہ آپ دیکھتے ہیں لوگ جلا دیتے ہیں, کاغذ جل رہی ہے, ٹائر جلاتے ہیں, اسے کون کرے گا کنٹرول؟ یہ ہمیں اب آگہی میں تو وقت چاہیے, تو اس وقت تو بہت سخت اقدامات کی ضرورت ہے کہ فوراً ایسے قوانین اور اس کی امپلیمنٹیشن کی جائے. وہاں کے جو ارباب اختیار ہیں, کمشنرس ہیں, وہاں کے جو یہ اپنے سارے کے سارے انسپیکٹرس ہیں, ان کو حکم دیا جائے کہ جائیں اور پہنچے. بھی آپ فرما رہے تھے کہ صاحب وہ ملیریا کے لیے جو وہ کرتے ہیں اسپرے, اس سے پتہ نہیں وہ مچھر مارا جاتا ہے یا وہ لوگوں کا علاج کیا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ونس اگین کہ آپ کی پلاننگ, آپ کی اویئرنیس اور آپ کی سائنٹیفک اپروچ اپنے ریسورسز میں رہے. مجھے یہ بتائیں کہ چلے جب تک یہ کچھ ہوتا, جو لوگ ابھی چلیں یہاں پر کراچی کی طرف تو صحیح ہے, لیکن لاہور کی حد تک وہ کیا اس وقت میجرز لے سکتے ہیں کہ یہ جو سڈن تباہی ہے اس سے بچ سکیں؟ گھر کے اندر بھی محفوظ نہیں ہے, گھر کے باہر بھی محفوظ نہیں ہے, فی الحال کیا ماسک کس حد تک بچا سکتے ہیں, کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ چھوٹے بچوں کو وہ بہت سیر نہ کرائیں, باہر نہ لے کے جائیں, کوشش کریں گھر کے اندر رکھیں. گھر کے اندر جو ہے کرٹنس آن رکھیں تاکہ پالوشنس کم سے کم آئے, کلوزڈ رکھیں. اگر اللہ نے ایئر کنڈیشنر کی سہولت دی تو اس کو ایئر کو ہیومیڈیفائر کریں پورا جس طرح سے حساب کے ساتھ جو افورڈ کر سکتے ہیں, جو کر سکتے ہیں. اب ہمیں گفتگو کرنی پڑ رہی اس بڑے طبقے سے جس کے پاس سب سہولتیں نہیں ہیں, تو وہ درد سر کے واسطے سندل لگانا ٹھیک ہے, اس کے لیے سندل کو گھسنا اور اس کو پٹکنے کے لیے بھی تو محنت چاہیے. تو ہم وہ مشورہ دیں گے کہ جو ممکن ہے اس میں ماسک کا بھی استعمال ہے, بلا شبہ بہت اچھا استعمال ہے. اپنی صحت کے بنیادی اصولوں کا استعمال ہے, صفائی ستھرائی, ہاتھ یہ وہ صاف رکھے جائیں تاکہ وہ ہاتھ پولیوٹیڈ ہوتے ہیں بس وہ لگ رہے ہوتے ہیں. اور ان مسجد میں بہت بڑی مثال دیتا ہوں کہ مسجد ہم جاتے ہیں, ہم میں سے اکثر لوگ مسجد جاتے ہیں, وہاں ہم ماسک کا استعمال کریں. بہت وہ جگہ جو اجتماعی جگہ ہیں, پبلک ٹرانسپورٹ ہو گئی جگہ پہ, جی وہ جس جگہ ہم جاتے ہیں, یہ بیوٹی پارلرز جو ہیں ان کی یہاں تو اندر بھی بے پناہ پالوشن ہے اور باہر بھی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک ایشو ہے وہ ہے کنٹینیوس جو چھینکیں آتی ہیں آج کل, لوگ وہ خاص طور پہ بہت زیادہ اس سے میں دیکھ رہی ہوں متاثر ہو رہے ہیں, وہ نان سٹاپ ہوتی ہیں. دوسرے یہ کہ ہر دوسرے دن ہم دیکھ رہے ہیں, اور پھر جب آپ ورک پلیس پہ ہوتے ہیں سو تھوڑی سی آپ کے لیے امبیرسنگ سچویشن جاتی ہے, کام بھی کرنا ہے اور وہ کنٹرول بھی نہیں ہو رہی ہیں. سو کیا اس میں کیا جا سکتا ہے, ہاؤ ٹو کنٹرول دیٹ؟ دیکھیے اگر سب چھینک رہے ہیں تو پھر تو ایمبیرسمنٹ کیا خاک ہونی ہے. اگر کچھ کم لوگ چھینک رہے ہیں تو ان کو ایمبیرسمنٹ ہوتی ہے. ان دنوں تو سب کے سب مبتلا ہیں, اور چھینک کو روکنا بھی نہیں چاہیے. لیکن دیکھیں ہمارے یہاں کچھ اسلامی اصول ہیں جو ہمیں بچپن سے سکھائے گئے تھے. ہم اگر ذرا سی ہو تو ہمارے رومال اور کپڑا صاف رکھے, ہمیں چھینکا تو وہ ہاتھ کے بجائے ہم رومال اور ٹیشو پیپرز ہمارے پاس بے پناہ اویلیبل, انہیں اپنے ساتھ رکھے. ایک بات ایسی بنیادی میڈیسنس ہیں جنہیں اگر ہم کھا لیں اپنے ورک پلیس پہ جانے سے پہلے, لائک واٹ اینٹی الرجک ہے, بڑی بہت, تو یہ سیف ہوتی ہیں اگر ہم ریگولر. میں عرض کر رہا ہوں کہ اس چھینکوں کو بڑھانے سے کہ وہ بعد میں کنورٹ ہو کے
ایک فلو کا ایک بن جائے، وبا سی بن جائے اور 1 سے 2 اور 2 سے 4 ہو تو اینٹی الرجک لینے میں کوئی بری بات نہیں ہے. وہ دوا بنی ہی اس لیے، اس کا لیجیٹیمیٹ طریقہ ہے استعمال. اور وہ کب لی جائے؟ جب آپ کو 1-2 چھینکیں آئیں تو بس آپ فوراً سے اینٹی الرجی. دیکھیے اس کو کئی طریقے ہیں. مثال طور پہ آپ کافی اور چائے بھی لے لیں، یہ جس میں ہم کہتے ہیں نا ہوم ریمیڈیز، وہ کر کے دیکھ لیں. اور آپ اپنے ماسک بھی لگا لیں، اپنے اس کو ہوا سے جتنا گریز کر سکیں ڈھک لیں اپنی. سر مجھے ایک چیز بتائیں، ہم یہاں پر آن ایئر بیٹھے ہوتے ہیں ایٹ ٹائمز، اور اگر چھینک آ جائے تو اس صورت میں روکنا ٹھیک ہے اس کو یا نہیں؟ دیکھیے صاحب یہ تو قوت آپ کی اس پہ ہے، لیکن اس کے نقصان تو ہوتے ہوں گے نا سر چھینک روکنے کے. دیکھیے ہم تو یہاں سے چلے جائیں گے، آپ دونوں کے لیے بڑے مسائل رہیں گے. آپ بولیں گے تو پھر مسائل نہیں ہوں گے. میڈیکل رائے میں پھر عرض کروں گا، اگر چھینک آپ کے اختیار سے پہلے آ گئی پھر تو کوئی کچھ کر نہیں سکتا بس. ورنہ تو آپ اپنے ہاتھ میں یہ جانتے ہوئے کہ ان دونوں موسم ہے یا مجھے سرسراہٹ ہو رہی تھی ناک میں، آج ہو سکتا ہے کچھ بھی، تو ٹیشو پیپر ہاتھ میں رکھیے اور وہ آ جائے. بھائی کچھ آوازیں بڑی زور سے آتی ہیں چھینکوں کی، تو اس کا کیا کیا جائے؟ نہیں، اب ہم سب دیکھنے والے آپ کی صحت کے لیے بھی دعا گو رہیں گے، اور ہم جانیں کہ ہمیں اس آواز کا برا لگنا نہیں ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. روبوٹ یہ سب رہے گا اس کو. جی ہاں، زندگی میں ایسی اداکاری سے کیا فائدہ جو ہمیں گرا دے. ویل سیٹ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر اقبال پیرزادہ صاحب. شکریہ آپ نے. خدا کرے کہ ہماری باتیں لوگوں تک پہنچیں اور سرکار تک بھی پہنچیں. چلیں جی، اب کیا ہے ہمارے پاس؟ کیا طے ہو گیا کہ اگر کبھی ہمارے پلیٹ فارم سے میں یا اشفاق آپ کو چھینکتے ہوئے نظر آئے تو ہماری آواز کا برا نہیں مانیے گا. ڈاکٹر صاحب نے کہا اب اسے ایک نارمل ہمیں بنا دینا چاہیے، ایک نارم بنا دینا چاہیے. بھائی اس کے نقصانات ہوتے ہیں چھینک روکنے سے بڑے. چھینک نہیں روکیں، یہ میسج اس پلیٹ فارم سے دے رہے ہیں. کبھی بھی چھینک روکنے کی کوشش نہ کریں، یہ آپ کی صحت بلکہ آپ کی جان کے لیے بھی بڑا خطرہ ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ پریشر جو اس سے بلڈ ہوتا ہے بڑا نقصان. کبھی بھی نہیں روکیے گا. اچھا جی، آ جائیں جی، اب کیا ہے ہمارے پاس؟ اچھا جی، ایل پی جی کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے. فی الحال میں یہی بتا رہا ہوں کہ یہ جو ایل پی جی آپ کو پتا ہے کہ لیکویفائڈ پیٹرولیم گیس، اب موسم سرما کے آنے سے پہلے، کیونکہ آپ کو پتا ہے ایک تو ہمارے پاس جو ڈومیسٹک گیس یوز ہوتی ہے وہ آتے نہیں ہے، لیکن ایل پی جی جو ہے وہ سلنڈرز میں دستیاب ہوتی ہے. اور ابھی سردی آئی نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے اس کی قیمت جو ہے وہ بڑھا دی جاتی ہے. اب اوگرا کی مقرر کردہ قیمت جو ہے وہ 251 روپے ہے، لیکن اس کے باوجود 280 سے 300 روپے میں یہ دستیاب ہو رہی ہے. آٹے والی مثال تو نہیں ملے گی ہمیں؟ وہ 2 سے 3 روپے ہوتا ہے، یہ 40 سے 50 روپے. تو پھر یہ ہے کہ اب اوگرا اس معاملے میں کیا کر سکتا ہے، اور وہ سلنڈر والے کہتے ہیں جو کرنا ہے کرو، اسی پہ دستیاب ہے گیس. اور آپ یہ دیکھیے کہ پشاور وغیرہ سے ابھی یہ بھی قصے آئیں گے، وہ جو تھیلیوں میں بھر بھر کے گیس یوز کر رہے ہوتے ہیں. ہم یہاں پر بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جی سلنڈر ناقص نہیں ہونا چاہیے، اور صدف وہاں پر تھیلیوں میں گیس بھر بھر کے یوز کی جاتی ہے. اور ایک تو یہ جو گھر میں جو گیس کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ ہے وہ اب زندگی کا حصہ بن گیا ہے. یعنی کہ 10 بجے لازمی گیس نے چلے جانا ہے، صبح 6 بجے آنا ہے. تو یہ بڑے پاکستانی شہریوں کے لیے بڑے مسائل ہیں. بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی چیئرمین ایل جی انڈسٹریز ایسوسی ایشن آف پاکستان عرفان کھوکر. تھینک یو سو مچ عرفان کھوکر جوائن کرنے کے لیے. پہلے تو بتائیں، مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، سرکاری قیمت کچھ اور ہے، اس سے ہٹ کر اس کا تعین ہو رہا ہے. سو آپ ذرا ہمیں بتا دیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ بہت شکریہ جی. جس طرح آپ نے بولا کہ یہ ہر گھر کی ضرورت بن گئی ہے، قدرتی گیس بالکل نایاب ہوتی جا رہی ہے، اور ایل پی جی کا استعمال ہر گھر کی ضرورت ہے. اور اس وقت اسٹیٹ کی ریٹ بالکل نہیں ہے. اور دیکھیں ریٹ جو قائم کرنے کی ضرورت ہے، حکومت کو اپنا طاقت کا استعمال طاقتور لوگوں کو کرنا چاہیے، طاقت لوگوں پہ کرنا چاہیے. دیکھیں جہاں سے سپلائی چین چلتی ہے وہاں سے سرکاری قیمت کو کنٹرول کرنا ہوگا. یہ دکانداروں کو پکڑ دکڑ جرمانے، اس سے کچھ فرق نہیں پڑے گا. ہر سال کا یہ ڈرامہ. میں بیسکلی یہ جاننا چاہ رہا تھا، دیکھیں پیٹرول ہے وہ بھی ایک فیول ہے، اس کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چند پیسوں کا یا میکسیمم 1 روپے کا فرق آ جاتا ہے، وہ فریٹ چارجز ایٹسٹرا ایٹسٹرا. باقی قیمتیں پورے ملک میں وہی نافذ العمل ہوتی ہیں اوگرا کے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق. یہاں پر اتنی ڈسکرپنسیز کیوں ہیں، اتنا فرق کیوں ہے 40 سے 50 روپے کا، اور وہ بھی ببانگ دھول؟ اس میں کیا کنٹرول جب پیٹرول والوں کو کر سکتی ہے تو ان کو نہیں کر سکتی گورنمنٹ؟ دیکھیں سر، یہاں پہ جو ایل پی جی انڈسٹری کا سسٹم ہے وہ اوگرا نے آرٹیکل 29 کے تحت تمام تر اختیارات تمام ڈی سی اور اے سی کو دیے ہوئے ہیں. انہوں نے قیمت کو کنٹرول کرنا ہے. یہ بڑی افسوسناک بات ہے کہ وہ کنٹرول نہیں کر پاتے. دیکھیں جہاں سے سپلائی چین چلتی ہے، یعنی پلانٹوں سے گیس آتی ہے ڈسٹریبیوٹر نظام میں یا ایل پی جی شاپس کے اوپر، حکومت وہاں سے کنٹرول کرے جہاں سے گیس آ رہی ہے. کوئی ایل پی جی دکاندار
डिस्ट्रीब्यूटर घर में तो गैस पैदा नहीं करता। हुकूमत की रिट को बहुत बड़ा चैलेंज है। अभी तो सर्दी शुरू नहीं हुई, अभी जब सर्दी शुरू होगी आप देखिएगा कि ये मानी इजाफा रोज बरोज होगा। ये अभी देखें पाकिस्तान में गैस LPG वाफर मकदार में मौजूद है, अगर ये ना हो तो 1000 रुपये किलो ना मिले। गैस मौजूद है लेकिन चूंकि माना इजाफा। तो आप शुरू में बता रहे थे इरफान साहब, क्या स्टेप लिए जाएं, गवर्नमेंट क्या करे, अपनी रेट को कैसे मनवाए, कैसे जो हुकूमत के तयन करदा या उगरा के तयन करदा रेट्स हैं उस पे जो है उसकी फरोख्त हो? मैंने रिक्वेस्ट की है कि LPG जो दुकानदार है, जो डिस्ट्रीब्यूटर्स है, उसकी पकड़ दकड़ जुर्मानों से मसला हल नहीं, कभी भी नहीं होगा। ये मसला हल होगा जहाँ से सप्लाई चेन चलती है ऊपर से नीचे तक, सरकारी कीमत में सप्लाई को यकीनी बनाया जाए। ये करते क्या हैं कि हुकूमत पकड़ दकड़ करती है LPG शॉपकीपर को, डिस्ट्रीब्यूटर को, उससे मसला हल नहीं होगा। जहाँ से एक ताकतवर लोग हैं, अपनी ताकत का इस्तेमाल वहाँ किया जाए, ये चीज़ें ठीक हो जाए, कोई मुश्किल ही नहीं है। ओके चलें, ये मामला ये वैसे सही पॉइंट आउट किया है कि वो शॉपकीपर्स को पकड़ लिया जाता है, उनको फाइन कर लिया जाता है, जो असल जहां से मामला गड़बड़ है वहां पे जो है वो हाथ नहीं डाला जाता, कार्रवाई नहीं की जाती। थैंक यू सो मच इरफान खोखर साहब, आपके बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सो इस पर देखते हैं जी हुकूमत अपनी और आई एम श्योर कि जी इस पे कोई कार्रवाई होती है, क्योंकि ये बड़ा मसला है जी ये, क्योंकि इस मसले को अभी से इसकी बेखनी ना की गई तो फिर आगे काफ़ी रेट्स वगैरह अच्छा जी। अब यहाँ पर इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने PTI के शनाख्त परेड पर भेजे गए 532 मुलजमान की ज़मानतें मंजूर कर ली। इस्लामाबाद से खबर है और अदालत ने गुज़िश्ता रोज़ 28 मुलजमान को मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिया था। हुसैन अहमद चौधरी मजीद बता रहे हैं जी। जी देखिए, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में गुज़श्ता रोज़ शनाख्त परेड पर भेजे गए जो 532 मुलजमान थी उनके दरखास्त जमानतों पर समाअत हुई है। ATC के जज अबू अल असनाद जुल्करनैन ने समाअत की है। गुज़श्ता रोज़ अदालत ने 28 मुलजमान को मुकदमा से डिस्चार्ज कर दिया था, जबकि आज 532 मुलजमान की जमानतें मंजूर कर दी गई हैं। मुलजमान की जानिब से अंसर कियानी और दीगर वकला अदालत में पेश हुए हैं और 20-20 हज़ार रुपये के मुचलकों के एवज रिहाई का हुक्म जारी किया गया है। बहुत शुक्रिया आपका हुसैन अहमद चौधरी। हाँ जी, तो ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। और इस वक्त हम बात करने जा रहे हैं अमेरिका में मिस्टर यूनिवर्स के मुकाबले हुए और इनमें पाकिस्तान के बॉडी बिल्डर रमीज़ इब्राहिम ने तारीख रकम कर दी है। उन्होंने सोने का तमगा जीता और पाकिस्तान का जी नाम बुलंद किया है। अब आलमी मुकाबले में मुख्तलिफ कैटेगरीज शामिल थी। रमीज़ ने जी मेंस फिजिक कैटेगरी में पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल हासिल किया। प्रो कार्ड के साथ प्रोफेशनल एथलीट का एजाज़ भी अपने नाम किया है। तो चलें जी, इससे पहले भी रमीज़ कई टाइटल्स पाकिस्तान के लिए जीत चुके हैं और हमारे शो का बाकायदा तौर पर हिस्सा भी बनते रहे, काफ़ी एजुकेट करते हैं फिटनेस के हवाले से। तो बात कर लेते हैं। रमीज़, थैंक यू सो मच भाई। एक तो कैसा रहा आपका अमेरिका का ये टूर, और दूसरा ये है कि इसमें मैं एक चीज़ ये देख रहा था कि जहाँ पर आपको बॉडी बनाना होती है वहाँ पर साथ साथ ये जो आप भाग भाग के पोज कर रहे थे वो भी बड़ा मैटर करता है। तो इसके लिए भी कोई अलग से ट्रेनिंग होती है? जी बिल्कुल, इसकी प्रैक्टिस हम करते हैं। ये पोजिंग राउंड होता है, पोजिंग म्यूजिक राउंड होता है। अगर इसमें आप एंटरटेन कराते हैं पब्लिक को तो उसके प्लस पॉइंट होते हैं। अच्छा। तो उसमें पब्लिक एंटरटेन होना ज़रूरी है। अगर आप सीधे सीधे खड़े होकर एक ही जगह पे पोज करते रहेंगे, कुछ एक्शंस नहीं दिखाएंगे, कुछ फन नहीं कराएंगे, एंटरटेन नहीं होगी पब्लिक, जो जजेस हैं वो मुस्कुराने चाहिए, जजेस के ऊपर स्माइल होनी चाहिए। हर फेजेस में आपने जो है वो दूसरों से मैं सब पे वर्किंग इसलिए कर गया था, मेरा 8 साल का इंटरनेशनल स्टेज एक्सपीरियंस है डिफरेंट फेडरेशंस के साथ, तो मुझे इन चीज़ों का आइडिया था। जो नए लड़के होते हैं उनको इन चीज़ों का आइडिया नहीं होता। मैं अपनी पोजिंग राउंड की CD भी लेके गया था, वो हैरान थे कि इसको सारी चीज़ें कैसे पता है। अच्छा, अब है इस मुकाबले के बारे में बताइए कि कौन कौन सी कैटेगरीज थी जिनमें आपने शिरकत की और किसमें आप जीते? जब मैं वहाँ पहुँचा तो उनका रूल था कि आप 2 कैटेगरी से ज़्यादा इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। अच्छा। तो उन्होंने मुझे ऑप्शन दिया कि आप बॉडी बिल्डिंग और क्लासिक फिजिक खेल रहे हैं, तो मैन फिजिक खेल रहे हैं। तो मैंने क्लासिक और बॉडी बिल्डिंग खेलनी थी, लेकिन एक हमारे पाकिस्तान का एक और पंजाब साइड का लड़का था, उसकी खातिर मैंने क्लासिक फिजिक छोड़ दी कि मुझे पता था मैं वो खेलूँगा तो वो भी जीत जाऊँगा। तो वो छोड़ के मैं मैन फिजिक और उसमें आ गया। मेरी फिजिक ऐसी है हर कैटेगरी में एडजस्ट हो जाती है, क्योंकि मैं टॉल हूँ, लंबा हूँ, जिसकी वजह से हर जगह सेट हो जाता हूँ और तैयारी ऐसी करता हूँ कि हर जगह मैं विन कर जाऊँ। तो बहरहाल वहाँ जब 2 कैटेगरीज में मैंने पार्ट लिया, लेकिन जो ट्रैवलिंग थी ना उसने बड़ा डिस्टर्ब किया।
کچھ روٹس چینج ہوئے ایئر لائنس کے, اور پھر 27 آورس کی فلائٹ 67 آورس میں کنورٹ ہوئی. لیتھارجک کر دیتی ہے, وہ سالٹ لوڈ ہو گیا باڈی میں, کارب لوڈ ہو گیا, ڈائٹ خراب ہو گئی, بلاٹنگ ہو گئی, سوج گیا میں. میرے پاس صرف 4 دن تھے کہ میں اپنے آپ کو سیٹ کر سکوں. ان 4 دنوں میں میں نے اپنی تمام 8 سال کی ایکسپرٹیز کو استعمال کیا, جو میں نے سیکھی تھی اور جو میں نے کچھ پڑھا ہے اس فیلڈ میں, اس کو اپلائی کیا. اللہ تعالیٰ نے مجھے رزلٹ دیا, اور پھر قوم کی دعائیں چل رہی تھیں پیچھے. لوگوں کو مجھ سے بڑی امیدیں تھیں کیونکہ میں ہسٹری سیٹ کر چکا تھا. ان کو پتا یہ جائے گا جیتے گا. لیکن جب میں نے لٹرلی اس ایونٹ میں ٹیمز آتے ہوئے دیکھی نا بیک ٹو بیک, یہ ہمارا سوال بھی آپ سے یہ ہے کہ کیونکہ باقی آپ فرق ہمیں بتائیے گا, کیونکہ وہ لوگ اپنے کوچز کے ساتھ, ٹیمز کے ساتھ آتے ہیں, فزیوز کے ساتھ, نیوٹریشنسٹ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. آپ کے ساتھ کون؟ اب میں تو یہاں سے کراچی سے بالکل اکیلا گیا تھا. میرے ساتھ نہ کوئی کوچ تھا, نہ کوئی مینجمنٹ کا بندہ تھا, نہ کچھ تھا, کیونکہ ہمارے یہاں تو ویزے اتنی مشکل سے ملتے ہیں. مجھے خود تیسری دفعہ میں ویزا ملا, 2 بار ریفیوز ہوا تھا میں. تو جب میں وہاں جب یہاں سے جا رہا تھا تو اکیلا جا رہا تھا. وہاں پہنچا بالکل اکیلا. پہلی دفعہ امریکہ گیا, لاس ویگاس, اتنی بڑی سٹی میرے لیے بالکل ان نون. وہاں ڈائٹ ڈھونڈنا, ڈائٹ ارینج کرنا. اتفاق سے ایک پاکستانی ریسٹورینٹ مل گیا کراچی کا, ناظم آباد میں رہتے تھے وہ 15 سال سے. حلال ڈھونڈ رہے تھے یا پاکستانی ڈھونڈ رہے تھے؟ مطلب حلال میری ڈائٹ ڈھونڈ رہا تھا نا میں. حلال چکن اور ایگز مجھے چاہیے تھے اس ٹائم پہ, یا فش چاہیے تھی. تو وہ مل گئے. انہوں نے جب سنا کہ میں کراچی سے آیا ہوں تو انہوں نے مجھے اسپانسرڈ کر دیا وہاں پہ کہ جتنی ڈائٹ چاہیے یہاں سے آ کے لے جانا. اور بڑا خوش ہوئے. وہ میرے ہوٹل کے اپوزٹ ہی تھے ان کا ریسٹورینٹ, تو بڑا فیمس ہے وہاں پہ. تو وہاں سے ڈائٹ ارینج ہو گئی. اللہ تعالیٰ نے یہ مسئلہ بھی حل کرا دیا. پھر اس کے بعد جو ہے وہ بیک ٹو بیک امی ابو کی دعائیں چل رہی تھیں, بے وائف کی, بچے میرے دعائیں کر رہے تھے, بڑے ہو گئے, نمازیں پڑھ کے ویڈیو بھیج رہے ہیں کہ بابا جیت کر آنا ہے. ان کا تو میں سپر ہیرو ہوں. تو اتنی امیدیں مجھ سے بنی ہوئی تھی. لیکن جب میں نے چیک ان دیکھنا شروع کیا نا لابی میں, کہ جب آسٹریلین ٹیم آئی, نیوزی لینڈ کی ٹیم آئی, ساؤتھ افریقہ کی ٹیم آئی, UK USA آئی, اس طرح جب بڑی بڑی ٹیمز آتی جا رہی تھیں, ان کے ساتھ ڈاکٹرز, فزیو تھراپسٹ, ان کے کوچ, ان کے مینیجر, ہر بندہ, ججز ان کے ساتھ موجود. مجھے یہ بتائیں کہ یہ سارا کچھ موجود تھے, پھر کیا چیز تھی جس نے, مطلب ہم بات کرتے ہیں نا کہ یہ ساری چیزیں ضروری ہیں, ان کے بغیر نہیں ہو سکتا, لیکن آپ نے ان کے بغیر پاسبل کیا, اور آپ نے 2 جگہ کمپیٹ کیا. نہیں, ہاں میں بتاتا ہوں. دیکھیں اس کے بغیر پاسبل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. میں یہ لٹرلی ایک دن رویا ہوں روم میں بیٹھ کے کہ یا اللہ میرے ساتھ کوئی میرا دوست ہی ہوتا تو میں بڑا سپورٹ ہوتی اس سے. مجھے میرے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے, میں مطلب کیا کروں گا یہاں پہ. تو پھر میری امی کا مجھے فون آیا, میں نے امی کو بتایا کہ میں بہت گھبرا رہا ہوں, ٹیمز دیکھیے میں تھوڑا سا ڈر گیا ہوں پہلی دفعہ. ظاہر ہے. تو امی نے مجھے بولا کہ بیٹا وہ بھی عام انسان ہے, آپ بھی عام انسان ہو. میں نے کہا امی میں اکیلا ہوں, وہ سب کے ساتھ ہے. تو امی نے کہا تم اکیلے نہیں, تمہارے ساتھ اللہ ہے, تم اللہ سے نفل پڑھو اور دعا کرو کہ تم آپ میرے ساتھ ہیں, میں نے آپ کے ساتھ سائیکالوجسٹ کا کردار بھی ادا کرتی ہیں. تو ابو نے بھی مجھے پھر کال کر کے بڑا سمجھایا, وائف نے بھی بڑا موٹیویٹ کیا, سب کو لگا ہوا تھا کہ بس میں جیتوں. تو خیر وہاں سے مجھے بڑا کانفیڈنس ملا نا. پھر میں نے نماز پڑھی, نفل پڑھے, فجر ادا کری, اس کے بعد میں نکلا اور بس میں لگ گیا اپنے ورک آؤٹ میں. اس کے بعد مطلب ان کا جو جب میں وہاں پرفارم کرنے گیا تو میری پہلی کیٹیگری تھی مین فزیک, سیکنڈ تھی باڈی بلڈنگ. اچھا. تو مین فزیک میں جب میں کلاس میں گیا تو 20 لڑکے کھڑے ہوئے تھے, اس میں میری فائٹ تھی, اس میں گولڈ میڈل جیت گیا. اوکے, مین فزیک میں گولڈ میڈل جیت گیا. اس میں میں نے ڈانس, پوزنگ, میوزک راؤنڈ بھی کھیلا ہے اور نارمل راؤنڈ بھی کھیلے ہیں. ٹھیک ہے. ان کی پوزنگ بھی تھوڑی ڈفرینٹ ہوتی ہے, اس میں ماڈل واک بھی کراتے ہیں. اوکے. تو وہ بھی کری, اس میں بھی میں پاس ہو گیا. تو اس کے بعد پھر سیکنڈ راؤنڈ آیا پرو کارڈ کا. پرو کارڈ میں 21 ایتھلیٹس آ گئے, اس میں بھی میں جیت گیا. اچھا, اس میں شارٹس بھی میں دیکھ رہا ہوں تھوڑے سے مناسب ہیں نسبتاً, ہاں, کمپیئر ٹو دی ادر ونز. ہاں بالکل. ابھی اولمپیا وغیرہ میں جو ہوتے ہیں, ہاں بالکل پروفیشنل لیگز جو ہے, دیکھیں نا آپ, یہ کوئی معمولی مقابلہ نہیں, بہت ٹف ٹائم ہے. اچھا, دوسرا کون سا تھا؟ 2.5 گھنٹہ میں نے یہ کر کے گولڈ اور پرو کارڈ جیتا ہے. پھر کیا ہوا, پھر مجھے میری جب میں باڈی بلڈنگ کے لیے تیار ہونے لگا, کاسٹیوم چینج کرنے لگا, تو بیک اسٹیج پہ میرا نام کاٹنے لگے. تو میں نے کہا کیوں, میں تو یہ کھیلوں گا. تو کہنے لگے آپ پرو کارڈ جیت چکے ہیں مین فزیک کا, اس ایئر میں آپ سے پرو لیگ کھیل سکتے ہیں, وہ بھی مین فزیک کی جو اب شروع ہونے والی ہے اس امیچر کے بعد. تو آپ پرو لیگ میں ہم نے آپ کا نام ڈال دیں. تو میں نے کہا وہ اس میں کیا ہوگا, کہہ رہے اس میں 5 سال پرانا پرو بھی کھیل رہا ہے, 4 سال پرانا بھی کھیل رہا ہے, 2 سال پرانا بھی کھیل رہا ہے, اس میں کھیلیں گے. میں نے کہا ہاں کھیلوں گا, ڈال دیں نام, اب تو میں نے کھیلنا ہی ہے. تو جب آیا ہوں تو ہاں, جب 2 جیت لیے تو دیکھا جائے گا, اللہ مالک ہے جو ہوگا.
اس پہ کانفیڈنس لیول میرا بہت ہائی ہو گیا تھا جیتنے اور یہ کے سارے ڈیسیژنز آپ خود لے رہے ہیں؟ کوئی بھی نہیں تھا جو ساتھ تھے ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ کیٹیگریز کیا ہوتی ہے. ایک آئے تھے فیڈریشن کی, ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ اس میں کیٹیگریز کون کون سی ہوتی ہیں, وہ ہم نے خود سارٹ آؤٹ کیے ہیں وہاں جا کے, فارم خود بھرے ہیں اپنے رجسٹریشن کے, ٹیننگ کے لیے خود گئے, پیسے دیے, ٹیننگ مشین سے کروائی ہے ہم نے وہاں جا کے, کوئی بھی نہیں تھا. اچھا وہ ٹیننگ بھی ضروری ہوتی ہے؟ ہاں وہ مشین ٹیننگ چلتی ہے وہاں پہ, ہاتھ جیل ویل کا سسٹم. اچھا جو یہاں پر تیل ویل مل رہے ہوتے ہیں وہ حساب یہ ایشیا تک ہے, ایشیا کے باہر ختم ہو گیا ہے سسٹم. تو وہاں بہت چینج نظر آیا چیزوں میں, اور بہت ڈیفیکلٹ تھا سارا چیزوں کو فیس کرنا. جب میں پرو لیگ میں آیا اس میں 17 ٹاپ کلاس ایتھلیٹ کھڑے ہوئے, ان کو میں نے جو ہے وہ منہ دیا, وہاں پر بیٹ کیا, اللہ اکبر کیا, میں نے کہا بس جیتنا ہے. ادھر میں برونز میڈل ہو گیا. اوکے چلو انشاءاللہ آگے آپ انشاءاللہ اور بھی اوپر آئیں گے, نیکسٹ ایئر بھی کمپیٹ کریں گے. پوری کہانی دیکھیں, زبردست, ہر چیز کے پیچھے ایک سٹوری ہوتی ہے. مجھے پرو پاسپورٹ بھی ملا ہے, پرو کارڈ کے ساتھ. جب میں پرو لیگ میں برونز ہوا تو انہوں نے مجھے اتنا لائک کیا, میں نے 2 پوزنگ میوزک راؤنڈ کھیلے ہیں اس میں, تو 2 بار ڈانس پوزنگ کی ہے. تو اس میں کیا ہوا ہے, انہوں نے مجھے پرو پاسپورٹ ایشو کیا ہے نیکسٹ ڈے, اور مجھے کہا ہے ویلکم ٹو دا پرو لیگ, اور انہوں نے کہا ہے یہ وہ پاسپورٹ ہے کہ جو آپ کو دنیا بھر میں کہیں بھی ویزا نہیں روکے گا. آپ کو جب بھی آپ اپلائی کرنے جائیں تو اس پاسپورٹ کو شو کرائیں گے. اتنی زبردست سٹوری ہے. ہمارا مطلب ہی از اے ویری گڈ اسٹوری ٹیلر, اور خاص طور پر جس طرح سے بتا رہے ہیں اس کے اوپر پوری ایک پوڈ کاسٹ ہو سکتی ہے, بک بھی لکھ سکتا ہے لٹرلی. کہانی یہ جو اسٹوری ہے بڑی زبردست ہے. تو چلیں جی ایک بریک لیتے ہیں. وش یو آل دی بیسٹ رمیز فار یور نیکسٹ وینچر, اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو گورنمنٹ بھی سپورٹ کرے, پراپرلی آپ کی سپورٹ ہو تاکہ آپ پاکستان کو بھرپور طریقے سے ریپرزینٹ کر سکیں. وی ول ٹیک اے بریک ہیئر رائٹ ناؤ. اچھا جی, تو مونگ پھلی کو مجھے آج پتہ چلا ہے سونے کی ڈلی بھی کہا جاتا ہے. پتہ ہے آپ کو یہ بات؟ مونگ پھلی کیسے کھائیں, یہاں تو گرمی بہت ہے, لیکن اب جہاں پارا چنار کی مونگ پھلی بہت مشہور ہے, وہاں اٹک کی مونگ پھلی بھی بہت زیادہ فیمس ہے. تو لالا محمد صدیق ہمیں بتا رہے ہیں. مونگ پھلی جسے سونے کی ڈالی بھی کہا جاتا ہے, سردیوں میں سوغات کے طور پر استعمال ہوتی ہے. خستہ, میٹھی اور ذائقے کے اعتبار سے اٹک میں پیدا ہونے والی مونگ پھلی کا کوئی ثانی نہیں. سردیوں کے آغاز میں مونگ پھلی کی تھریشنگ اور کٹائی کا آغاز ہو جاتا ہے. تاہم اس سال بارشیں کم ہونے کی وجہ سے مونگ پھلی کی فصل انتہائی کم رہی ہے. زمیندار کھاد اور دیگر اشیاء مہنگی ہونے کا شکوہ کرتے نظر آتے ہیں. بی آئی پی مہنگی ہے, کھاد مہنگی ہے, مونگ پھلی کی کٹائی کے بعد اہم مرحلہ تھریشنگ ہوتا ہے. تھریشنگ کی لاگت بڑھنے کی وجہ سے مونگ پھلی کا ریٹ بڑھتا جا رہا ہے. ٹریکٹر ٹرالی مالکان بھی ڈیزل کی قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے پریشان دکھائی دیتے ہیں. ہر زمیندار نہ لڑائی ہے, خرچ بہت زیادہ ہے تو کوئی بچت بھی نہیں. حکومت لوڑے کو تعاون کرے. زرعی ماہرین نے پیداوار بڑھانے کے لیے مونگ پھلی کی کاشت پر تحقیق کرنے والے ادارے کی سفارشات پر عمل کا مشورہ دیا ہے. ہمارے ادارے نے 2 ورائٹیاں اپروو کی ہیں, جن میں سے ایک کا نام اٹک 19 ہے اور دوسری فخری اٹک ہے. میں یہ سفارش کرتا ہوں کہ اگر زمیندار یہ ورائٹیاں کاشت کریں گے تو نقصان سے بچا جا سکے گا. زمیندار اور حکومت مونگ پھلی کا اسی وقت فائدہ حاصل کر سکتے ہیں جب ڈیزل اور کھاد کے ریٹ کم ہو جائیں. اگر حکومت عام زمیندار کو سبسڈی دے تو نہ صرف کسان خوشحال ہوگا بلکہ عام آدمی کے لیے بھی مونگ پھلی خریدنا ممکن ہوگا. لالا محمد صدیق, اے روائے نیوز, اٹک. چلیں جی, سردی کا انتظار کریں اور مونگ پھلی کے آنے کا بھی, اور دعا کریں کہ اس کے ریٹ تھوڑے مناسب رہیں تاکہ افورڈ کر سکیں. پیکیج کو دیکھیے جس طرح اس کے شارٹ فلم آئے گئے نا مونگ پھلی کے, بس مونگ پھلی. ہیٹس آف ٹو دی کیمرہ مین جی, بہت اچھے شارٹس تھے. اپنا خیال رکھیے گا. آپ سے اجازت, اللہ حافظ.